अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलें शुरू करें, पढ़ना शुरू करें। जी। हाँ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म, इक़रा हम्म, वक्तुब। हम्म, रीड एंड राइट। हम्म। हाजा मस्जिदुन व हाजा मदर मदरसत मदरसतुन। सही है हाजा मैम? मस हाजा मस्जिदुन व हाजिही मदरसतुन। ये आपका फेमिनाइन है ना, इसके साथ हाजी ही लगेगा ना। अच्छा, हाजी ही है, ओके। और ये हाजी आपका, ही। हाँ, इसके साथ मुज़क्कर के साथ आपका हाजा लगेगा। ठीक है। एक सेकंड। दो तरह के इशारे हैं ना, एक आपका मुज़क्कर का, एक मुअन्नस का है, तो ओके। आगे वाले को देख के इशारा लगाना है। ठीक है। हाँ जी, हाँ जी। ये वाला हाजी मुज़क्कर है तो हाजा इशारा लगेगा, ये मुअन्नस है गोलता वाला तो हादी ही इशारा लगेगा। तो जी मीनिंग क्या जी। होगा? अ, ये मस्जिद है हम्म, और वो मदरसा मदरसा है। वो मदरसा है। वो कौन से हो गया? ये भी दो वो नहीं आंखें होगा, वाली, हाजी ये भी दो आंखों वाला है। ये तो फिर इसका यही होगा। ये मस्जिद है और ये हम्म, मदरसा है। मदरसा है। मदरसा है जी। मदरसा। मदरसा। अच्छा। अच्छा, दोनों ही करीब के इशारे हैं, ये भी दिस है, ये भी दिस है। ठीक है। जी। ये मुज़क्कर के लिए और ये वाला मुअन्नस के लिए। ये ठीक है। हाजर हाजी जी। बस ये फर्क है और कोई नहीं, दोनों करीब के हैं। हाँ जी इशारा करीब का है दोनों। अच्छा, आगे पढ़े। मन जी। हाजी। मन हाजी ही उख्तु अब्बासिन। हम्म, ये कौन है? कौन है? अ, हाँ सही। ये कौन है? ये कौन है? हाँ, हम्म, ये अब्बास की बहन है। हाँ, हाजी ही उख्तु अब्बासिन, अब्बास की बहन है। ठीक है ये। बहन, अब्बास की बहन सही है है ना। चले जी। आगा। आगे हाँ क्या जी। है? हाजा। हाजा दीकुन व हम्म, हाजी ही दजाज दजाजतुन। हम्म, ये रूस्टर है, मुर्गा है, हम्म। और ये मुर्गी है। और ये है दज्जाजा आ गई आपकी। ठीक है। जी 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 जी। हाँ, आगे। जी। हाजब हाजबनु हाजबनुल मुद अ, मुदीरी मुदीरी। व हाजिही हम्म, मुदीरी व हम्म, हाजिही बिनतुल मुदर्रिसी। हम्म। ये प्रिंसिपल का लड़का है बेटा। और बेटा, ये लड़का तो वलद होता है ना। बेटी। अच्छा, वलद उन इधर लड़का बेटा। होता है, ये बेटा होता है। जी ठीक जी। है। बेटा है। प्रिंसिपल का बेटा है हम्म, और ये टीचर की बेटी है। बेटी है। नंबर 5। जी। ही अम्मू यासिरी। अम्मू नहीं होता। ये अम्मू तो वो होता है ना ऐन से। इ- ये तो हाजिही ये उम्मू है। हाजिही उम्मू। उम्मू। ओके। उम्मे हबीबा याद रखे ना, उम्मे हबीबा। उम्मू, ठीक है। उम्मू है ना। हाँ पेश लगानी है यहाँ जी। पे। उम्मू यासिर। मैम पेश क्यों लग रहा है वहां पर? पेश बस वो अम्मू कैसा लगेगा, ये और ये दोनों सेम हो जाएंगे ना। अच्छा अच्छा। चचा और माँ में कोई फर्क होता है ना। हाँ, ठीक है। ये हाजिही ये चचा उम्मू है और ये उम्मू। यासिर। हाँ। उम्मू होता है, उम्मुन होता है असल में, फिर ये जब मजाक बनाते हैं तो फिर एक पेश गिरा देते हैं ना। असल में तो उम्मुन हम्म। होता है। माँ को क्या कहते हैं? जी। उम्मुन। उन। हाजी ही जी। उम्मू यासिरिन, ये ये यासिर की माँ है। माँ है। अइना कदरु कदरुल कदरुल लहमी। कदर। कदर तो उर्दू में बोला कदर जाता है ना, कदर। किद्र किद्र किद्र।
قدر زیر کے ساتھ ہے، قدر لحم. جی. اللحمی، یعنی قدر یہ کیا ہے؟ لحمی. گوشت کی، گوشت کی قدر ہانڈی گوشت ہے، کی ہانڈی ہے. ہانڈی. اچھا قدرو ہانڈی. اوکے. ہاں، قدر یہ ہانڈی. بھی مونس ہے، یہ ٹھیک ہے، قدرن بھی مونس ہے، ٹھیک ہے. ہاں جی. کیونکہ اس کے لیے جو ضمیر آگے آ رہی ہے نا، جی وہ ہیا. مونس کی آ رہی ہے، تو اس لیے اگر ضمیر مونس کی جا رہی ہو تو وہ بھی مونس ہی ہوتا ہے. ہر ضمیر کدھر ہے نا جاتی ہے نا، کدھر پیچھے جاتی ہے. تو یہ کدھر جا رہی ہے؟ یہ یہاں کدرن پہ آ رہی ہے. تو کدرن یہ بھی مونس ہے، یہ بھی مونس ہے. ہی یا فس، ہیا فس سلجتی. سلاجتی، سلاجتی ہر وقت کھولتی بند کرتی ہیں. یہ ہے سلاجتی فریج. فریج، اچھا. سلاجتی. ہاں، گوشت کی ہانڈی کہاں ہے؟ ہوں، وہ فریج میں ہے. فریج میں ہے. ٹھیک ہے، بس ختم ہو گیا. جی. آگے نمبر جی. 7. ہاذا بابن و ہاذیہ نا نافذتن. ہوں یہ دروازہ ہے ہوں اور یہ نافذتن کھڑکی. ونڈو، ہاں، کھڑکی ہے. یہ کھڑکی ہے. ونڈو جو نافذتن باب جو ہوتا ہے وہ حاضہ کیوں لگایا ہے یہاں پہ؟ کیونکہ باب مذکر ہے مذکر ہے اور اور کھڑکی نافذت مؤنث. کھڑکی مؤنث ہے. تو اس سے یہ بھی پتہ جی. چلتا ہے اس سے نا کہ یہ جی. مؤنث ہے. اس کی تو گولتا سے بھی پتہ چل رہا ہے، لیکن بعض دفعہ بھی جیسے کدرن ہے تو حاضی جی. ہی کدرن بولیں گے، حاضہ کدرن بولیں گے تو غلط ہو جائے گا. جی. کدرن کا کیسے پتہ چل رہا ہے یہ مؤنث ہے؟ حاضی ہی سے. حاضی ہی سے پتہ چل رہا، جی. اشارے سے پتہ چل رہا. جی. ویسے ہمیں کیا پتہ چلے گا یہ مؤنث ہے؟ چلو، 2 ٹانگوں کا تو پتہ چل گیا، 2 پاؤں کا، 2 ہاتھوں کا، 2 کانوں کا، وہ تو پتہ لگ گیا، 2 آنکھوں کا. یہ کہ جی. وہ مؤنث ہوتے ہیں نا عربی میں. لیکن اس کا جی. کیسے پتہ چلے گا؟ اس کا اس سے پتہ چل رہا حرف جر. ہے. ہاں ہاں، نہیں، اشارے سے. اشارے سے. اچھا. اچھا اشارہ ہے یہ. اشارہ کہا الگ جاتا چیز ہے ہوتا اشارہ. ہے. اشارہ ہوں. اسم ہوتا ہے اور حرف جر حرف ہوتا ہے. یہ جی. حرف جی. ہے جی. اور یہ کیا ہے؟ اسم ہے. اور یہ کیا ہے؟ ہیا، جی. یہ بھی اسم ہے. اس میں ہے پروناؤن. یہ تو ویسے ہی اسم ہے نا، الف لام آ رہا ہے، تنوین آ رہا ہے، تو جی. یہ تو ویسے ہی اسم ہے. لیکن یہ والے اس میں یہ والا حرف ہے، حرف جر کہتے ہیں نا. جی. جس کے ساتھ حرف لگے گا وہ حرف ہوگا، اور جس کے ساتھ اسم لگے گا وہ اسم ہوگا. اس میں. حاضہ جی. اسم اشارہ ہے، تو یہ جی. اسم ہے. یہ بھی اسم اشارہ ہے. یہ جی. اسم ضمیر ہے تو یہ اسم ہے، اور حرف کے ساتھ حرف جر لگتا ہے تو وہ حرف ہے. جی. وہ بھی حرف ہے نا. ہاں جی. 3 ہی طرح کی چیزیں ہوتی ہیں قرآن مجید میں. 3 طرح کی چیزیں ہیں بس. یا تو اسم ہوگا، کوئی بھی اٹھائیں گے آپ، وہ اسم ہوگا، یا فعل ہوگا. دیکھا کریں، یہ ہوں. عبادت ہے بہت بڑی. قرآن کی جی. آیت لے کے غور، اس میں اسم کون کون سے ہیں، فعل کون کون سے ہیں، حرف کون سے ہیں. بس یہ 3 ہی چیزیں ہوتی ہیں. جی. ٹھیک ہے نا. اسم، فعل، ہوں. حرف. تو حرف چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، ہے نا، ملانے کے کام جی. آتے ہیں. فعل جو ہوتے ہیں اس میں تو کیا ہوتا ہے؟ کام ہوتا ہے، زمانہ ہوتا ہے، پاسٹ ٹینس یا فیوچر یا پریزنٹ. فعل میں ہوں. یہ چیز ہوتی ہے. ایکشن ہوتا ہے کام، اور ٹائم ہوتا ہے، 2 چیزیں ہوتی ہیں. اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ صرف نون ہی جی. نون، نام ہوتا ہے جی. کسی بھی چیز کا. جیسے سلاجہ اسم ہے، فی جی. حرف ہے، اور یہ کیا ہے؟ یہ اسم ہے، پروناؤن ہے نا. پروناؤن کیا ہوتا ہے؟ ناؤن ہی ہوتا ہے نا. ہوتا اس ہے. کو جی. پروناؤن کہتے ہیں. صحیح ہے. ہوں. اور آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. چلیں آگے پڑھیں ابھی سسٹر. میں ہی پڑھوں کیا کہ سمینا پڑھ رہی میں ہے؟ پڑھ ہاں جی. سمینہ آ گئی؟ آتے کا. آتکا، ہاں. چلیں. بیاتے کا. تمارین. مجھے پتا تھا آتکا ہے، میں نے کہا سمینہ کب آ گئی، اس کو تو مجھے نظر نہیں آ رہا نا. تمارین. تمارین ایکسرسائزز. تمرین کی جمع ہے، کرال. تمرین، ہاں. آگے ایک ہو رہا ہے. مثال
وكو وكون جملا على غراري. غرارہ نہیں ہے، غراری، Read غراری the ہے، غراري. غراری Read the ہے۔ example and make sentences on this pattern. ٹھیک ہے، تو اقرا Yes. اقرا یہاں سکون تھا، اقرا ہوتا ہے نا، دیکھیں یہاں آپ کا بالکل اقرا، شروع میں ہم نے پڑھا تھا اقرا. اقرا مکتوب لکھا ہوا تھا نا یہاں پہ، یہ دیکھیں یہ جی اقرا تھا، ہے نا، جی اقرا، read اور and اس کے آخر میں بھی کیا ہے، سکون ہے، اس کے بھی سکون ہے، write. یہاں پر آپ دیکھیں یہ بھی سکون اقرا، اور یہاں پہ بھی الف لام، یہ بھی لام سکون والا ہوتا ہے نا الف کے بعد جو آتا ہے، تو اب یہ دو اقرا سکون، المثال. ہاں، تو ان دو سکون کو جب پڑھنا ہوتا ہے تو پھر پہلے والے سکون کے والے حرف کے نیچے زیر لگا کے پڑھتے ہیں، تو ابھی تو انہوں نے آپ کو لگا دیا، آگے آپ کو خود لگانی ہوگی، ٹھیک ہے، ہر جگہ نہیں لگا کے دیں گے، تو دو سکون نہیں اکٹھے آ جائیں تو یہاں پہلے پہ کیا ہے؟ کیا، اچھا دو سکون اگر آ جائیں تو پھر پہلے والے حرف، پہلے والے سکون کے والے حرف کے نیچے زیر دے دیتے ہیں نا یہاں پہ، اقرا ٹھیک ہے، تو اب پھر ہم اس کو ابھی کیسے؟ اقرا المثال، اچھا اچھا را کے اوپر نہیں لگے گی زبر نا، یہ ہم نے خود لگانی ہے پھر. زیر، نہیں، را کے نیچے زیر تو آلریڈی ہے یہاں پر، حمزۃ الوصل کے وہ نیچے. میں وہی تو کہہ رہی ہوں، انہوں نے ابھی لگا کے دی ہے نا آپ کو، ابھی یہ آپ کو الف کے نیچے، رے کے اچھا نیچے نہیں ہے. حمزہ کے نیچے ہے وہ نا ہاں وہی میں نے اس کے زیر. قریب، اس کے قریب کر کے آپ کو لگا کے بتائی نا کہ اس کے نیچے لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ایک را تھا پہلے، یہاں پہ سکون تھا ایک را، جب ہم نے ملایا تو ہم نے ہاں زیر دے کے ملایا، ہاں ایک مثال ہے. رل ایک نہیں ہے، ایک را ہے. اقرا اقرا ال، اقرا زبر ال ہے، زبر اچھا زبر ہے نہیں، مسنگ ہے، اچھا ابھی لگائیے زبر. اقرا اقرا المثال، ہوں، ہوں، جو الف سے میں نے بھی اس کو الف سے ایک ریل پڑھا. الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہی ہوتی ہے، زیر نہیں ہو سکتی، پیش بھی نہیں ہو سکتی، یہ جو الف ہوتا ہے نا اس سے پہلے ہمیشہ زبر ہی ہوتی ہے، وہ سے پہلے پیش ہی ہوتی ہے ہمیشہ پچھلے والے حرف پہ، اور یا سے پہلے زیر ہی ہوتی ہے، تو یہاں پہ انڈرسٹوڈ ہے کہ الف سے پہلے زبر ہے نا، ایک کرا، ٹھیک ہے، زبر ہی. یہ اس طرح تھا نا، جی ٹھیک ہے، اب کیا کیا، جب ہم نے پڑھنا تھا تو دو ساکن اکٹھے ہو گئے نا، تو اب ان کو ملا نہیں سکتے، ٹھیک ہے، تو پھر ہم نے یہاں پہ اس جی کے نیچے حمزہ کے نیچے زیر لگائی، یہ والی زیر بہت دور لگائی ہے انہوں نے، ٹھیک ہے، تو یہ زیر لگا کے پھر اس جی کو ملایا آگے، ایک اور ال ہو گیا، جی چلے، اور ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ پڑھیے آگے، محمد محمد طالب. محمد اسٹوڈنٹ. اسٹوڈنٹ، بس محمد اسٹوڈنٹ نہیں، محمد اسٹوڈنٹ ہے. اسٹوڈنٹ ہے. ہے یہاں پہ، آمینۃ طالبۃ. آمینہ اسٹوڈنٹ ہے، ٹھیک یا ہے، طالبہ ہے، ہم اس طرح سے کہتے ہیں. ہاں ہوں، بس ٹھیک ہے نا، طالبہ آمنہ، بس آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہاں پہ ہو کیا رہا ہے، آمنہ آیا تو ٹھیک ہے. طالبہ ہو گیا، ٹھیک ہے، محمد ہاں آیا تو محمد طالب ہے، آیا تو طالب ہے، بس اردو میں میننگ طالب ہو کچھ بھی گیا. کرے، ٹھیک ہے نا، تو آمنہ جی از اے حامد اسٹوڈنٹ، آمنہ طبیب. از اے اسٹوڈنٹ، محمد از اے اسٹوڈنٹ، بس اگر بہت ہی کہنا ہے تو فیمیل حامد اسٹوڈنٹ کا ہے، طبیب. آگے پڑھ، طبیب، حامد طبیب. حامد ڈاکٹر ہے. فاطمہ فاطمہ طبیبۃ. فاطمہ ڈاکٹر ہے. ٹھیک ہے، ہوا مسلم. وہ مسلمان ہے. ہیا مسلمۃ. گڈ، وہ مسلمان ہے، مطلب وہ لڑکی مسلمان ہے. الباب مغلق. اس کی نہیں سمجھ آئی مجھے، یعنی باب مینز دروازہ جو ہے وہ بند بند ہے. ہے، بند ہے. بند ہے، مغلق ہم، بند ہے، ٹھیک ہے نا، مغلق بند ہے. ان مفتاح، مفتوح ان کیا ہوتا ہے، اوپن،
जी। मफ्तूहुन तो होता है ना ओपन है, और ये क्या है, बंद है, बंद मुगलकुन। है, तो इधर मखफूवन लिखेंगे फिर। नहीं, हम्म। कुछ नहीं लिखना, वही लिखना है। अन्नाफिजातु मोहल्ला, अन्नाफिजतु मुगलकतुन। मो मोहल्ला रतुन, अच्छा। खिड़की मुअन्नस है ना, ठीक तो आगे मुगलकतुन लिखेंगे, ठीक ठीक है। इसको ठीक, हम बोलता लगा देंगे ना आगे। सही समझ आ अच्छा, गई। अल मिंदीलु। बिल्कुल। वसिखुन, ये क्या हुआ? गंदा, डर्टी। दावा से वसीखुन डर्टी, गंदा मीलू, है। मिंदीलू, वसीखुन, मिंदील, मिंदील रुमाल। रुमाल, अरे हम्म, कितने बार। हाँ। अल यदु। मंदील, अल यदु, वसिखुन, यद हाथ को कहते हैं। हम्म, वसीख, तो हाथ तो मुअन्नस है ना। वसिखतुन, वसिखतुन। वसीखतुन। अच्छा, वसीखतुन बनाएंगे कैसे? इसको जबर देनी पड़ेगी, ठीक है, और आगे गोलता ऐड करनी पड़ेगी इस तरह करके। होता है। वसीखतुन, वो दो पेश इधर लगाएंगे, उन, ठीक है, वसीखतुन बन जाएगा। जैसे अभी ये मुस्लिम होना है ना, तो इसका मुस्लिमतुन कैसे बनाएंगे, बताएं। मीम के आगे तेल लग जाएगी। मीम पे पहले मुस्लिम जबर आएगी ना। कब हम्म, होगी? यहाँ पे तो मुस्लिमुन है, तो हम्म। मीम पे जबर आएगी और फिर आगे गोलता हमेशा लग के। हमेशा ऐसा ही होगा, हमेशा जब भी आप मुजक्कर से मुअन्नस हम्म बनाएंगे गोलता लगाएंगे, ऐसे ही होगा। यहाँ पे जबर आएगी, हम्म और फिर आप गोलता लगा के उसके ऊपर ही वो दो पेश डाल देंगे, ठीक है। जो पेश आपने जबर में चेंज किए ना, उनको इधर डाल देंगे। हम्म। सही है। जैसे ऊपर तालिबातुन है, हाँ, तालिबुन, जैसे यहाँ, तालिबातुन। जैसे ये है, वो गुल्ला लिखना भी आना चाहिए ना। तो आपने काफ पे जबर डाली, और इधर इस गोलता लगा के उस पे दो पेश डाल, मुगलकतुन हो जाए। तालिब, तालिबुन से जबर डाली और आगे गोलता, तालिबतुन हो जाए। ठीक है, हम्म तो अपना पार्ट आपने अदा करना है ना, जो मैं पढ़ा रही हूँ उसको। अभी हम्म। छुट्टियां आएंगी ना, फिर आप कीजिएगा एक दफा रिवाइज, थोड़ा थोड़ा ना, ठीक है। थोड़ा थोड़ा रोज करके एक एक पेज भी करेंगी ना, तो बहुत हो जाएगा। अच्छा, छुट्टियां काफी आएंगी, फिक्र नहीं करें, रमजान का आखिरी अशरा भी दूंगी और ईद की भी छुट्टियां दूंगी ना, 15 तो छुट्टियां दूंगी कम से कम, फिर आप कर लीजिएगा। तो वैसे भी बाहर के जी ठीक। मुल्कों में क्या करते हैं इतना। अच्छा, अल यदु। 10 तो आखिरी मंडे से शुरू हो जाएगा जो है। अल यदु से क्या होगा, हाथ क्या है, वसी खातून है। वसी खातून, वसी खातून। वसी खातून, खा पे जबर लगाएंगे, अभी तो पेश है ना, जबर लगाया, हम्म आगे गोलता लगा दिया, उसके ऊपर आपने दो पेश डाल देना, वसी खातून। ये गोल ता से पहले हमेशा जबर आती है, और अलिफ से पहले भी हमेशा जबर आती है, जिधर अलिफ आएगा उधर से पहले देखेंगे अलिफ आ रहा है, पीछे जबर है। हम्म हर जगह ये हम्म। देखें अलिफ आ रहा है, पीछे जबर है। जहां भी आप देखेंगे अलिफ से पहले कोई और हरकत देखें, कभी पेश देखी है आपने अलिफ से पहले, कभी जेर देखी है आपने, नहीं आती, जबर ही आएगी। हम्म। तो चलें, आगे क्या है, पढ़े। अच्छा जी। अच्छा, अशायु हारुन। हारून। शायु, हम्म। चाय, शायु, ये चाय, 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 शायु, चाय गरम है। ये गरम हारून, है। चाय मुजक्कर है, तभी तो हारून आ रहा है ना, हारून, हाँ हाँ। जी। है ना। अब काबा क्या है, वो मुअन्नस है, इसलिए क्या आएगा, कहवतु हारातुन। हारातून हो जाएगा। रा को आपने जबर दिया, आगे गोलता पे दो पेश डाल दी, इस पे तशदीद भी लगी है, अब वो भी डाल दे। ठीक। हारातून हरारत से है ना। मैम तो, मैम इसका तर्जुमा जो है, तो हम्म, गरम चाय होगा या चाय गरम है? गरम चाय होगा ना? चाय गरम है, जो है अच्छा, के ये ऐसे, करीब, जो है के करीब होता है वो खबर होती है ना। हाँ तो हाँ। अलकावा तू, कावा गरम है, तो गरम यहाँ आएगा ना, गरम है, हारातून।
आप बोलेंगी जी चाय, मुब्तदा को पहले लाना ना तर्जुमे में। कावा गरम है, जी हारातुन। सही है। आगे। जी। अल अल मस्जिदुन बईदुन, मस्जिद दूर है। अल मस्जिद दुन, ये गलत लिखा हुआ है, आपने भी गलत ही पढ़ दिया। अल मस्जिद दू, आपको चेक करने के लिए तनवीन डाली गई है कि आप क्या करती हैं। अच्छा हाँ बिल्कुल, अल लग रहा है तो बिल्कुल। अल अल मस्जिद मस्जिदु बईदुन, बईदुन। बईदुन। अल मदरसतुन बईदतुन। फिर आपने तुन क्यों लगा दिया। अलमदीनतु बाइदतुन। अल अल मदरसतु बईदतुन। ये सबसे बड़ी गलती है, अगर आपकी पक गई ना एक दफा ये, तो फिर आप सारी जिंदगी अल मदरसा हम्म तुन करती हैं। इसको अभी से सही अल करना। मदरसतु। ठीक है। हम्म अत्तालिबु। अत्तालिबु मरीदुन, हम्म। स्टूडेंट बीमार है। हम्म। अत्तालिबतुन मरीदातुन। फिर तुन। अत्तालिबतु, अत्तालिबतु मरीदातुन। मुब्तदा नाराज हो जाएगा, उस पर तुन नहीं आती। हम्म, हम्म, मुब्तदा है, ये नाराज हो जाएगा, बोलेगा मेरे ऊपर क्यों हम्म। तनवीन डाले, तनवीन तो खबर पे डलती है ना, ये इस पे डलती है। मुझे खबर लगता पे। है आदत मुझे हो गई है कि जहां पे भी गोलता है ना तो एकदम से वो तन तुन वाली। हाँ, अभी से ठीक कर लिया, तो वरना तो अत्तालिब, सफेद सर हाँ तक नहीं जाएगी बिल्कुल। फिर। अतालिबतु अत्तालिबतु मरीदतुन। मरीदातुन। सही है ना, मरीदतुन। हम्म मुअन्नस के साथ मुअन्नस आना है, मुजक्कर के साथ मुजक्कर आना है। ये मुब्तदा है, ये खबर है। खबर जो होती है उस पे तनवीन आती है, मुब्तदा पे नहीं आती। और अलिफ हम्म लाम के साथ तो बिल्कुल नहीं आती। ठीक है। हम्म, हम्म। ठीक। अलहिसानु। अल हिसानु सरीउन। सरीउन। सरीउल हिसाब हम्म आता है ना कुरान में, है ना। बिल्कुल। हाँ। तो सरीउल तेज, हिसाब भी क्या बनता है, कौन सा जल्दी, मुरक्कब बनता है। मतलब जल्दी। नहीं, मुरक्कब कौन सा बन रहा है, सरीउल हिसाब भी। सरी उल हिसाबी, मुरक्कब इजाफी। सब। इजाफी बन रहा है। शक्लें याद रखनी है इनकी, हर एक की जी शक्ल अलग है। ठीक है। जी हर मुरक्कब की जारी की अलग है, इशारी की अलग है, इजाफी की अलग है, तौसीफी की अलग है। चार ही मुरक्कब पढ़ने हैं हमने। अल हिसानु सरीहुन, यहाँ पे क्या आएगा, असैयारत घोड़ा। घोड़ा तेज इस है। तेज। अच्छा तेज हाँ दौड़ता सरी है ना, तेज है। सरी उल। सरीउल हिसाब का भी यही मतलब है, अल्लाह हम्म जल्दी जल्दी हिसाब लेंगे ना। अच्छा, असैयारतु। हम्म अस्सय्यारतु सरियातुन, सरी अतुन, गाड़ी यहाँ पे तेज आप है। जबर लगाएंगी और आगे इसको जबर बोलता है इस तरह का। बोलता है। अल कमरू। अल कमरु मीलुन जमीलुन, हम्म। चांद सु खूबसूरत है। हम्म। जमीलतुन। और अशम्सु जमीलतुन। जमीला तुन। शम्स जो है ये मुअन्नस है। जमीला तुन बता रहा है कि शम्स मुअन्नस है। हम्म हम्म सूरज श, चमकती। हाँ, सूरज चमकती नहीं है, खूबसूरत यहाँ है। पर तो सूरज खूबसूरत है। हाँ, लेकिन अपनी जुबान में हम जाके चमकती है या वो नहीं करेंगे, खूब वहां पे हम मुजक्कर में ही तर्जुमा करेंगे, अरबी में ये लफ्ज मुअन्नस है। जो अगर इसके हाँ साथ जो ऐसे अगर आप इसके साथ इशारा लगाएंगे तो कौन सा लगाएंगे, अ, हाजा या आधे हाजी। ही, हाजी ही लगाएंगे। आधे ही लगाएंगे। ठीक है ना। और जमीर क्या लगाएंगे, जी अगर लगानी है तो हिया लगाएंगे। या मुअन्नस, क्योंकि ये मुअन्नस है ना, इसलिए इसकी सिफत जी भी आगे क्या है, जो खबर आई है इसके बारे में कि वो खूबसूरत है, इसकी खबर दी जा रही है आगे कि ये खूबसूरत है। ये मुब्तदा है, ये खबर है। मुब्तदा खबर को भी अच्छी तरह पहचान ले, वो कैसा होता है, वो ऐसा होता है, एक तरफ अलिफ लाम होता है और एक तरफ तनवीन होती है। ये मुब्तदा खबर है। हम्म सबकी शक्लें पहचाननी है ना। जी
अस्सय्यारतु सरियतुन, सरियतुन वो आपका क्या है, इसकी खबर है। अच्छा, अल अबू जालिसुन, अब्बू जो है वो क्या है, जालिसुन, बैठे हैं। अल जी। उम्मू जा जालिसातुन। जालिसतुन, अम्मी भी बैठी हैं, पर बोलता आएगी। आप ये नहीं कह सकते अल उम्मू जालिसुन, ये नहीं कह सकते, ये गलत है। अल उम्मू जालिसतुन, अम्मी बैठी हैं। जैसे अल उम, यहाँ पे क्या था, मरीदा तुन लिखा था ना कुछ, हाँ, अतालिबा तु मरीदा तुन, मरीज उन नहीं कह सकते, मरीज मुजक्कर है, वो तालिब के लिए आएगा। ये सारे मुजक्कर है। इनके साथ इशारा भी जो लगेगा पीछे, वो हाजा लगेगा, हाजी ही नहीं लगेगा, हाजा, क्योंकि ये सारे मुजक्कर हैं। सही है ना। अच्छा, अब इसका जुमला बनाएं जरा। अल शायू अशायु हारून। हारून। हारून, गरम है ना, हारून। और ये अगर ये लबन है, ठीक है, तो लबनु हारून, लबन भी मुजक्कर होता है, चाय भी मुजक्कर होती है, लेकिन अगर हम बोलेंगे कावा है ये, ठीक है, तो फिर अलकावा तू हारातुन। सही है। ठीक। आपको अच्छा नहीं लगता, आप कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, आपको पता लग रहा है, अच्छा। ये भी एक चीज थी जो हमने अभी तक जिंदगी में मिस की है, हमने पढ़ा नहीं इसको। और स्कूलों में तो बच्चों को ऐसे ही पढ़ाया जाता है, मतलब कोई बताया नहीं जाता, चलो रीडिंग कर लो, रटा लगा लो बस। मेरे बच्चों ने पढ़ा है दुबई में, वहाँ पे शारजा में बहुत बड़ा कॉलेज था पाकिस्तान का, बीए तक थी नहीं, वहाँ ऐसे ही क्लास। होता है, मुझे पता है। हाँ, 8वीं तक उन्होंने अरबी पढ़ी है, उनको अभी भी शायद मतलब नहीं आता। हम्म, मेरे बच्चों ने भी पढ़ी है तो यही है, उनको कोई नहीं आती। हाँ, बस वही रटा लग और अब जाता है। तो वैसे भी जो आती थी वो भूल गई। उस वक्त अच्छा। फिर आती थी, बड़े शौक शौक से पढ़ते थे शुरू में। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो टीचर्स उस तरह नहीं पढ़ाती ना, वो बच्चों का फिर इंटरेस्ट नहीं रहता। बच्चों का भी नहीं रहता, और मेहनत नहीं करती ना, बस अपनी तनख्वाहें बस खड़ी करनी है, मेहनत हम्म। करनी पड़ती है यार, बच्चों का टाइम होता है, बहुत कीमती उम्र होती है उनकी, जाया हो जाती है, तभी तो हमें कुरान समझ में नहीं आता ना। हम्म। थोड़ा थोड़ा भी पढ़ाएं तो उनको फिर कुरान से भी इंटरेस्ट होना कि हाँ भाई, ये अल्फाज तो हमने कुरान में पढ़े हैं। अब ये हारून और हम्म। हारातुन और ये सारे कुरान में भी आते हैं। ये क्या है, इसका जुमला बनाए। डिवोशन खत्म। चले हम बातों में लग जाते हैं, फिर ये क्या है। गाड़ी सयारतुन। अस्सय्यारतु, एक तो इसके ऊपर अलिफ लाम लगाना है, ठीक है। शक्ल सयारतुन। याद रखें, मुब्तदा खबर की। अस्सयारतु। अस्सय्यारतु, यहाँ पे तुम नहीं कहना, अस्सय्यारतु, ये क्या है आगे। सुरैया। सुरैयातुन। नहीं, वसीहुन। वसीखतुन। वसीख, वसीखतुन कहें, या फिर आप इसको क्या कहेंगे, जदीदा तुन भी कह सकती है, नई है, जो भी लगाना है हाँ, गोलता जदीदा तुन भी लगाना। कह सकते हैं। और अगर नहीं आपने तो नहीं लग रही। नई तो नहीं लग रही, हम जुमला बना रहे हैं ना, जदीदा तुन, कदीमा तुन, ठीक है, सरीह तुन, कदीमतुन। हम अपना सरिया तुन सही है। लाएंगे, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, गाड़ी हाँ जी। तेज है, तेज तो हर गाड़ी होती है ना, तो सही। सही। हाँ, सरिया तुन, सही है। अच्छा, अभी जी। जुमलों को हमने सही करना है, क्या कह रहे हैं, करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। अब सब मिलके करेंगे, ठीक है, सब मैदान में आ जाओ, सब करेंगे। पहले सेंटेंस में क्या जी। गलती है। हकीबतु। मन हाँ, ये हाजा, यहाँ पर ये चाहिए। हकीबतुन आएगा, हकीबतुन। तुम आएगा, हकीबतुन चाहिए वहां। नहीं हकीबतुन। नहीं, नहीं नहीं, वो तो मजाक बन रहा है, ये उस पे कैसे। हाजा गलत लिखा हुआ है, हाजा। हाँ, हाजा क्यों लिखा। हकीबतु जो ये मोमस। हाँ, ये इसको मुअन्नस होना चाहिए। ये तो सही लिखा हुआ है, क्योंकि ये मुजाफ है, इसके ऊपर तनवीन तनवीन आ ही नहीं सकती ना, ये मुरक्कब इजाफी बन रहा है। हकीबत मन, है ना, हकीबत मन तो मुरक्कब इजाफी बन रहा है, उसमें तो यहाँ पर दो पेश आ ही नहीं सकती बिल्कुल भी, है ना, तनवीन नहीं क्यों नहीं से। आ सकती, क्या बन रही है? ये मुरक्कब इजाफी बन रहा है, मुरक्कब इजाफी, किताबुल्लाही में कहाँ पे यहाँ पे तनवीन आती है ना, नहीं आती जी ना, ठीक है। किताबुल्लाह एक ही पेश आती है ना। ये जी। मुरक्कब इजाफी, ये भी मुरक्कब इजाफी है।
किस की गाड़ी, किस की, का तर्जमा नहीं हो रहा, जी जी कौन गाड़ी तो नहीं बोलेंगे ना, किसकी गाड़ी, हुज कार, हुज बैग इज दिस। तो फिर क्या है यहाँ पे, ओके अब यहाँ पे गलती उन्होंने सही पकड़ी है समीना ने, वो यहाँ पे हाजा नहीं आना चाहिए, क्या आना चाहिए, हाजे ही। हाजी ही हाँ आना जी चाहिए। ये वाला चेंज नहीं होगा, ये सही है कितना लड़की के लिए मन, लड़के के लिए, सबके लिए यूज होता है। हकीबतु मन हाजी ही, ये बैग अच्छा किसका है, ये बैग इशारा हम हकीबा के साथ हाजी ही लगाएंगे ना, हाजा तो नहीं लगाएंगे। जी जी हाँ जी हाँ जी अच्छा, अल हाँ जी गुरफतु मफ्तूहुन, यहाँ पे क्या होगा, अल गुरफतु मफ्तूहतुन मफ्तूहतुन, पहले तो गलती पकड़नी है, अपनी मिस्टेक कहाँ पे है। कमरा मफ्तूहुन पे खुला है, कमरा ओपन है, ठीक है ना। तो मफ्तूहुन आ रहा है, कमरा मुअन्नस है और यहाँ मुजक्कर आ रहा है, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। मुब्तदा और खबर जो होते जी हैं वो एक जैसे होते हैं, मुब्तदा खबर एक ही जैसे होते हैं। अब यहाँ पर देखें, हाज सैयारा तुत तबीबी, यहाँ क्या गलती है, हाजी ही हाजी ही किसने बोला, हाजी हाजा यहाँ पे भी सही तबीबत, जी तबीबतुन, हाजे नहीं, ही नहीं हाजी सैयारत। इसमें कोई गलती नहीं है, इसमें कोई गलती नहीं है, हाजी ही इशारा सही जो है लगा हुआ है ना सैयारा के लिए वो गलत लगा हुआ है, उसको हाजी ही होना जी चाहिए, हाजी ही सैयारा तो तबीबी। नंबर 4, इसमें क्या गलती है, हाजी ही के बाद जो आ रहा है उसको मुन्नस होना चाहिए ना, नहीं, सैयारत तबीबतुन नहीं आएगा के सैयारतु। नहीं तबीबत तबीबा तुम तो यहाँ लफ्ज ही नहीं है हमारे पास। तबीबत की जरूरत नहीं है, वहां पर तबीब से भी करेक्ट काम चल रहा है। हम्म, मिफ्ताहु हाजी हाजे ही। ही मिफ्ताहु सैयारती। हम्म, तो हमें यहाँ पे मिफ्ताह चाबी के साथ, हाज इसमें तो कोई गलती नहीं है, मिफ्ताह उससे यार थी गाड़ी की चाबी, हाज यहाँ पे जी गलती हाजिर है। हाजा हाँ, चाहिए वहां। हाजा, हाजा हाजा चाबी, मिफ्ताहु हाजा मिफ्ताहु हाँ, हाजा मिफ्ताह सैयारती। यहाँ पे हाजा लिखा हुआ था इसके साथ, तो हमने उसको हाजी ही कर दिया था, क्योंकि ये मुअन्नस था तो हमने इसको भी मुअन्नस कर दिया, और यहाँ पे ये मुजक्कर था तो इसके साथ हमने मुअन्नस लिखा हुआ था, उसको मुजक्कर कर दिया। सही है ना, मजे की एक्सरसाइज थी। अच्छा, जी जुमला बनाए अभी, ये मिफ्ताह है ना, जी चाबी है ना, जी तो हाजा मिफ्ताहु मिफ्ताह, हाजा मिफ्ताह हुन, हुन ये भी हुन जुमला बन हुन गया आपका, ये भी आपका बन गया जी जुमला। इसका मीनिंग क्या होगा, हाजा हाजा मिफ्ताह हुन, ये चाबी है ये चाबी ये है। एक चाबी है, ठीक है। अभी हमने कहना है ये ये गाड़ी की एक चाबी है, गाड़ी की चाबी है, तो चाबी आप क्या बोलेंगे, हाजा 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 मिफ्ताहु मिफ्ताह सय्यारती उस उस सैयारत, सैयारती सैयारती, ठीक है, ये हो गया, जी हाजा मिफ्ताह उस सैयारती। जिस मिफ्ताह मुजक्कर है उसके साथ मुजक्कर के इशारा आएगा, इसको छोड़ दें, इसको नहीं देखें, इशारा तो इसके साथ लग रहा है ना, उसके साथ थोड़ी लग रहा है, इसके साथ लग रहा है, तो वो मुजक्कर है, तुम यहाँ गलती थी क्योंकि उन्होंने मिफ्ताह के साथ हाजी ही लिख दिया था। सही है, अब गाड़ी का करना है, अब गाड़ी का क्या करें, हाजी ही हम्म, हाजी ही हाज सही हाजी हिस हाजी ही हाजी सैयारतु, हाजी ही सैयारतु हम्म, सरी अतु सैयरतु, सरियतुन ठीक है, हाजी ही सैयारा तू ना करें, हाजा हाजी ही हाजी ही हाजी क्या ही करें, सैयारतु हाजी ही हाजी ही सैयारतु जदीदुन। जदीदुन तो नहीं कह सकते, जदीदा तुन कहेंगे फिर, हाँ सॉरी जदीदतुन या सॉरी ये इसमें भी कह थोड़ा सा सकते हैं, भी हाजी ही सैयारा तू वसी हाजी ही सैया, वसीफतुन आज हाजी ही, ये आपका लग है, ठीक है, इसमें मुब्तदा है, जी यहाँ पे हम लाएंगे सैयारतुल मुदीरी,
अच्छा, सय्यारतुल मुदीरी, सय्यारतुल हाजिही ओके, सय्यारतुल मुदीरी, ये सय्यारतुल मुदीरी का क्या प्रिंसिपल मतलब है? सय्यारतुल मुदीरी, प्रिंसिपल की कार है। हाँ, प्रिंसिपल की कार है। सय्यारतुल मुदीरी, ये आपका मुरक्कब इजाफी है, ठीक है। सय्यारतुल मुदीरी, हाजिही, यहाँ पे लाइन आ जाएगी, ये मुब्तदा है, ये खबर है, ये मुदीर की गाड़ी है, ठीक है ना। ये सैयारा है, जी मुअन्नस है, इसके साथ इशारा भी मुअन्नस का लग रहा है, सही है। अभी आपको सिखाएंगे और भी चीजें। अब इसको नंबर 5 को करना है, कौन करेगा? ऐ नल बकरा, तू आते का करें, बकरतु सब मिलके कर सकते हैं। आई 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 नल बकरा तू, हम्म, बकरा कहाँ है? हाँ, बकरा नहीं है, गाय कहाँ है? गाय, गाय हम्म, कहाँ है? हम्म, हुआ गाय कहाँ है? हम्म, हुआ शरी फिशारी, शारी वो इसमें सड़क सड़क इसमें में, क्या गलती है? सड़क पर है। हम्म, हिया चाहिए वहां इसमें पे। हुआ हुआ गलत चाहिए, लगा हुआ है। वेरी गुड ना, वेरी गुड, माशाल्लाह। हुआ आ रहा है उसके लिए, हुआ तो मुजक्कर के लिए होता है, पीछे हमारी मुअन्नस है, तो यहाँ पे ही जाएगा, ठीक है। बस जी ये गेम ठीक है, है। देख रहे हैं हम, इतना आसान है, ठीक। इसको आप दोबारा करेंगे? हाँ मैम, थोड़ा सा दोबारा कर पक्का लेते हो हैं, जाए, अभी थोड़ा कंफ्यूजन। कोई जी बात नहीं है, देखिए मैं करवा देती हूँ, कुछ नहीं होता। हकीबा तू मन हाजा, इशारा किधर जा रहा है? ठीक है। अब इसका तर्जमा करिए, क्या तर्जमा बनेगा? अच्छी ये बात है। ये गाड़ी, ये बैग किसका बैग है? बैग का किसका है? है। किसका है? अब इसका आपने तर्जुमा करना है अरबी में, किसका है। अब इसका तर्जुमा करेंगे, कैसे करेंगे? ये बैग किसका है? तो मैम ये, यहाँ पर तो बैग जो है वो मुअन्नस होगी ना। अच्छा, बैग किसका है, पहले इसका तर्जुमा कर लें। किसका हम्म बैग, किसका बैग का तर्जुमा कर लें। किसका बैग, मुरक्कब इजाफी उस बनाए, मुरक्कब इजाफी बनाए, किसका बैग? हकीकत किसका हकीबतु बैग। मन, हकीबतु मन, है ना, हम्म। अच्छा हकीबा जी। तू मन, किसका बैग? जी हकीकत मन। अच्छा, अब इशारा लगाना है ना। हकीबा तू मन, यहाँ पे जी इशारा क्या देंगे? इन्होंने हाजा लगाया, हम क्या देंगे? हाजा हाजी हाजे ही, हाँ हाजी जी। हाजी ही, ही। क्योंकि यहाँ पर हकीबा है ना, तो हम इशारा भी मुअन्नस का लगाएंगे, ठीक है। बस ये हो गया। अब ये वाला बहुत आसान है, इसको करें, अलगुरफा तू। अगर हम इसको, ये जो हाजी को शुरू में अगर लगा के हम सवाल बना लें कि हाजी ही मन हकीबा, तो यूं भी बन सकता है ये जुमला। नहीं, नहीं बन सकता, इसी तरह बनेगा नहीं पूरी। बन सकता। हाँ, अच्छा। कलम, हमने पूरी एक्सरसाइज की थी ना, कलम मन हाजा, है ना। तो ठीक कलम है। मन हाजा क्यों कह रहे हैं? कि कलम मुजक्कर है, इसलिए हाजा आ रहा है। किताबु मन हाजा, हाँ, सही है। ये बात मिफ्ताह सही है। ये जो हाजा है, ये इसमें मिफ- इशारा शुरू में नहीं आ सकता सवाल के लिए। नहीं आ सकता, ये इशारा इधर ही आएगा। ठीक है। मन, ठीक है। मन शुरू में आना चाहिए था, वही वो बात भी हो। नहीं, वो भी नहीं आ सकता। मन भी शुरू में नहीं आ सकता, तो आप इसकी बात कर रही हैं, ये दोनों नहीं आ सकते। इसको मुरक्कब इजाफी ओके। बनाएंगे, हकीबत मन हाजिही। अब इसका तर्जुमा करें, हकीबत मन ठीक है। हाजिही, किसका बैग है ये? किसका बैग है ये किसका बैग है ना। ये हमने पूरी एक्सरसाइज की थी, कलम मन हाजा, है ना। और किताबु मन हाजा, मिफ्ताह जी जी मिफ्ताह मन हाजा, वो पूरी एक्सरसाइज की थी। फिर जी हमारे पास आया था बकरतु मन हाजा। अब बकरतु, जी। मुझे बताएं, बकरतु मन हाजा में क्या गलती है? इसमें मैंने ये गलती क्या हाजा की? की गलती है ना, हाजा बकरा के, तो इसम है। हाँ, हाजी ही आना चाहिए, ऐसे ही बकरतु। हाजा, हाजा गलत आ रहा है। जी हाँ। अस्सा अतु, अस्सा अतु मन हाजी ही, मन हाजी ही होगा या हाजा होगा? यहाँ पे मैं क्या लगाऊंगा? अस्सा हाजे अतु, ही होगा। हाजी, हाजे ही हाजी ही। होगा,
ठीक है ना। तो जब मुअन्नस होगा तो मुअन्नस इशारा आएगा, ठीक है। हाज़िही। ये पूरा मुरक्कब इजाफी बन रहा है, ये वाला, ये ऊपर वाला भी और ये नीचे वाला, दो मुरक्कब इजाफी, ये एक इधर बन रहे हैं। तो ये क्या है, ये इशारा है। इशारा हमेशा शुरू में आता है, लेकिन अब ये क्वेश्चन वाला जुमला था ना, तो क्वेश्चन वाले जुमले में ये आखिर में आया है। तो आपने इसको चेंज करना है हाजी ही में, क्योंकि हकीबा के साथ ये मैच नहीं हो रहा। हो रहा है मैच हाजा हकीबा जब मुन्नस है और हाजा मुजक्कर है, तो मैच नहीं हो रहा ना इशारा। तो फिर हम इसको क्या जी करेंगे, हाजा को क्या कर देंगे। हाजिही में हाँ बस जल्दी से बोल दिया करें। चाहिए। अच्छा अब इसमें बताएं, अल गुरफतु मफ्तूहुन में क्या है। गुरफतुन मफ्तूहतुन। मफ्तूहतुन हो जाएगा। नंबर 3 करें। जी। अ, हाजा सय्यारतुत तबीबी का हाजी ही सय्यारतुत तबीबी। हाजा चेंज होके हाजी ही हो जाएगा। क्योंकि इसके पीछे लगा हुआ है ना, तो ये हाजी हो जाएगा। जी। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ यहाँ पर हाजा हो जाएगा। हाजी ही का हाजा हाजा, हो यहाँ जाएगा। हाजा हो जाएगा। और जी। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये प्रोनाउन है, ठीक है ना, प्रोनाउन हुआ पीछे को हिया जाता हो है। जाएगा। अब यहाँ पे हुआ लिखा है, हुआ तो बकरा की तरफ नहीं जाएगा ना। जी। हुआ प्रोनाउन तो बकरा की तरफ नहीं जाएगा ना, हिया जाएगा। ये इशारा नहीं है, ये इस उस ऊपर वाले में और इसमें ये फर्क है। ये जमीर है, जी ये ये जमीर है। प्रोनाउन है। तो ये प्रोनाउन है मैम, या है। प्रोनाउन है। ये तो प्रोनाउन है। ये हाजा इशारा है, हाँ, हाजे ही भी इशारा है। करीब का है या दूर का है हाजा और हाजे ही। इशारा करीब करीब का, है या दूर है। करीब का, दूर का है। करीब। करीब का है ये। हाँ करीब का करीब है। का। और दूर का क्या होता है, जालिका। जालिका जालिका। तिल्क, जालिका जालिका और तिल का। जालिक और दोनों में क्या तिल्क। फर्क है जालिका और तिलका में। अ, मुजक्कर और मुअन्नस के लिए हाँ ये जालिक ता जो मुजक्कर होती है के ना, लिए ता हमेशा मुअन्नस के लिए होती है, याद रखें। मुअन्नस। चाहे ये वाली ता जी। हो, चाहे ये वाली ता हो, चाहे बड़ी ता हो, है ना। मुस्लिमातुन, ये सारी ता होती है ना, ये मुअन्नस के लिए होती है, ये भी मुअन्नस लफ्ज है। जी ये ता भी मुअन्नस की है। अच्छा अब ये कह रहे हैं आगे, इकरा वक्त मा दबती अवाखिर कलिमात। अब इसमें आपने सिर्फ वो लगाना है, क्या लगाना है आपको, यहाँ पे वोकलाइज करना है द लास्ट लेटर, ठीक है। हाजा, हाजा मोहम्मद, हाजा ली मोहम्मद व जालिका ली हामिदुन। हाजा लि मुहम्मदी वजालिका लि हामिदिन। गलत। अच्छा अच्छा अच्छा। हाजा ली मोहम्मद, दी, दी अब दिन, जी मोहम्मद ली ली मुहम्मदिन, मोहम्मदुन। मुहम्मदिन दिन। दिन। हाँ। असल में क्या होता है, मोहम्मद दुन होता है ना, उस असल को दोनों देखना है होता ना। है। तो जब हम्म। ली लगा तो क्या हो गया, दिन हो गया वो। जी अच्छा हाँ अच्छा अच्छा अच्छा। वजाली का ली हामिदिन। हामिदुन। दिन, ठीक है। ये जी जी मोहम्मद के लिए है और वो हामिद के लिए है। ली का जी मतलब लिए, जी जी फॉर, है ना। जी। ली अच्छा जर हो गया ना, हरूफ जर है। हाँ, तो उसने जेर तो देना ही था ना, आप दोन दोन कर रहे थे ना, ये दोनों आप नहीं लिखवाया था मुझसे। जी जी ठीक। ये आपका जब अरफे जर लग जाता है तो फिर जेर आती है हमेशा, चाहे एक जेर आए चाहे दो जेर आए। अलिफ लाम होगा तो एक जेर आएगी, दो नहीं आएंगी, ठीक है। और अगर वैसे दोन है तो जी। दिन हो जाएगा। दुन दिन दन, सारा खेल ही है ये, दिन दुन दन दुन दिन। अच्छा, लिमन हाजी ही, तर्जुमा क्या होगा, लिमन हाजी, ये लिए, किसके मन, लिए है? किसके लिए है, लिए ये ये किसके किसके लिए ये। लिए है। हाजी जी। ही, ये ली, यासिर के लिए है। लियासिरिन, हाजिरी हाँ ली तो क्या लगे, यासिरी। या से री क्यों सीरी लगाएंगे लियासिरिन, रिन, रिन। रो, यासिरिन रिन। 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 री सिर्फ वहां पे आएगा जहां पे अलिफ लाम आएगा, ठीक है, वहां पे आएगा। जी। अच्छा अल्हम्दु
आगे क्या है, यहाँ पे क्या आएगा? लिल्लाही। अब यहाँ पे लिल्लाही। एक जेर क्यों आई है? अल्लाह के नीचे क्यों यहाँ आई है? अलिफ लाम लग गया है, अलिफ लाम अलिफ। लग गया है मैम सामने। इसलिए अब आपको पता लगा इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह में क्यों आता है एक जेर। जी और इसको क्लियर। अल्हम्दुलिल्लाह है नहीं पढ़ना, ही पढ़ना है, ठीक है? इंग्लिश अल्हम्दुलिल्लाह वाला ही होता है ना, ये वो सब पढ़ना। करे। जी। अच्छा, अब ये क्या है? लिल, इसको पढ़े। लिल लिल्लाहिल मशरिकी हिल। वल मगरिबी। ठीक है। अच्छा, लिल्लाही के नीचे तो लाम की वजह से जेर आ गई ना? जी या लाम है कि नहीं है, मुझे बताएं। है ना मैम। जी है है। ना? तो लिल्लाही हो गया, ठीक है। अब इसके नीचे जी क्यों जोर जेर दे दी? इसके पीछे तो लाम नहीं था, इसको क्यों जेर दे अलिफ दी? अलिफ लाम। लाम, अलिफ लाम। नहीं, अलिफ लाम लगा हुआ है ये अलिफ इसलिए। लाम तो मार्फा डेफिनेट बनाने के लिए आता है ना, दा का मानी देता है, वो थोड़ी चेंज करता है हरकत को। ये इसी लाम की वजह से यहाँ पर भी जेर आ रहा है मैम, फिर सामने ऐसा वाले नहीं, लाम की वजह ऐसा से। नहीं होता, ऐसा नहीं होता। इसमें इतनी पावर ही नहीं है अच्छा कि वो आगे जाए। ये अच्छा याद रखें, ये बस इधर ही रहेगा, अपने नेक्स्ट वाले को ही जेर देगा, इसमें पावर नहीं है इतनी कि यहां तक पहुंचे। जी। सही है, ये नहीं जेर दे रहा है इसको, और इसको हम्म तो बिल्कुल ही नहीं दे सकता। तो तो फिर ये फिर ये पेश पेश ही आएगा। दोनों पे पेश पेश आएगा। आप कुरान में पे ओके। क्या पढ़ते हैं? लिल्लाहिल मशरिकु वल मगरिबु। लिल्लाहिल मशरिकी बिल्कुल। वल मगरिबी का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। आप तो अल्लाह की किताब को ही चेंज हम्म, कर रहे हैं, नहीं करती। क्योंकि बिल्कुल। इसको सही। इसको जेर देने वाला कोई है ही नहीं पीछे, हम्म। और इसका भी कोई जेर नहीं है पीछे देने वाला, तो ये तो नहीं हो सकते ना, तो ये असल हालत में रहेंगे ना। अब दो पेश क्यों नहीं जी लगाए? क्योंकि अलिफ हरफे लाम आ जर रहा। वो। हाँ, जी हरफे जर सिर्फ पहले वाले नाउन को असर करता है। हम्म, लिल्लाही। हाँ, हरफ जर के जो साथ जो लगा होता है, जो अटैच होता है, उसी को देता है। ठीक है। ली मोहम्मद दिन ने यहाँ तो असर नहीं डाला, आके कहीं इधर तो नहीं डाला ना, ली मोहम्मद दिन यहीं पे असर डाल रहा है बस। ये वाला ली जी यहाँ पर ही असर डाल रहा है, ये वाला जो है यासिर इन तक ही है, ये वाला भी लिल्ला यहाँ तक, ये बातें जो है ना थोड़ी सी। अच्छा जी। अब अल कलिमातुल जदीदतु, क्या मीनिंग है? नए कलिमात। मिकवाहतुन स्त्री। न्यू, न्यू वर्ड्स। न्यू वर्ड्स। न्यू वर्ड। अरबी में वर्ड को कलीमा कहते हैं, और कलीमा की जमा कलिमात होता है। ये भी मोनस वर्ड्स। वर्ड है और ये भी मोनस वर्ड है, दोनों वर्ड मोनस है, ठीक है? जी इसमें भी ता है, इसमें भी ता है। अच्छा अच्छा। अब जितने गोल ता तो वाले हैं वो सारे मोनस होंगे, और उसके अलावा भी मोनस होंगे, तो ख्याल रखना, मैं पूछूंगी। आप इसको पढ़ें, आप ही पढ़ें आतिका, आपको थोड़ी पढ़ने में कमजोरी है, आप तुन तुन करती रहती हैं, आ जाए। अल मिकवतु। अल मिकवतु। अल मिकवातु। हम्म, अल बकरतु। जल्दी जल्दी। अल अल उजूनु। उजुन, ये क्या है उजुन, अल उजूनु? कान, कल हमने पढ़ा था ना, कान अजान से है ना, कान। हाँ ठीक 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 अजान से बिल्कुल। ये कान भी, अने। ठीक है? हाँ बिल्कुल। अजान इसी से बना हुआ है लफ्ज, जब। उजुन। हाँ अच्छा, अल बिल्कुल उम्मु, मिम। देखे यहाँ पे पेश है, जबर नहीं है। हाँ। अल उम्मु। हम्म। अल उम्मु। हाँ, माँ, नाफिज़तु। माँ मदर। अल उम्मु। हम्म। अन्नाफिजतु, अन्नाफिज़तु। विंडो, अन्नाफिज़तु। विंडो, विंडो, है ना? अद्दर्राजतु, हम्म। बाइक, कल पढ़ा था हमने, बाइक। अल हम्म। फल्लाहु, किसान, किसान। ओपन। फार्मर, सॉरी किसान। फार्मर। हम्म। अल यदु, यदुन, हाथ। हाथ, अल्लाह का। हाथ। यदुल्लाह, यदुल्लाह ही क्या बनेगा? कौन सा मुरक्कब है? अल्लाह का अल्लाह का हाथ। ला अल्लाह का मुरक्कबे हाथ, कौन इजाफी। सा मुरक्कब है ये यदुल्लाह ही? मुरक्कबे इजाफी। मुरक्कब इजाफी। इजाफी। इसके नीचे जेर क्यों आई है? यहाँ तो कोई लाम नहीं आया। लिल्लाहि। लिल्लाहि। ये अल्लाह में लाम तो पहला ये लाम। मुजाफे इलैहि मजरूरी रहता है ना। ये मजरूर ही रहता है, ये हमेशा मजरूर जी रहता है, ठीक है?
بغیر لام کے یہ مجرور رہتا ہے. یہ پوسٹفی ایس کی جگہ آیا ہوا ہے نا یہ. Allah's جی hand. Allah's hand. جب ہم اللہ لکھتے ہیں نا تو اس کے آگے ہم ایس لگاتے ہیں پیسے. Allah's hand. اللہ کا ہاتھ. یدن ایک ہاتھ ہوتا ہے اور یہ مؤنث ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ جو اشارہ لگائیں گے جی ہی یدن لگائیں گے. ٹھیک ہے. تو آگے جی کیا ہے؟ یہ ایک ہاتھ ہے. اچھا الیدو الف لام کی وجہ سے ایک پیش آ گیا. ویسے یدن ہوتا ہے. السلاجۃ سلاجۃن ہوتا ہے لیکن الف لام کی وجہ سے ایک پیش آ گئی ہے. جی جدن اس ہوتا کا ہے کیا ویل. میننگ ہے سلاجت کا؟ ابھی پڑھا ہے آپ کے آنے سے پہلے ہم نے. فریج ہاں ہر گھر فریج. میں ہوتا ہے آج کل تو. السلاجۃ فریج. فریج ہی کہتے ہیں نا آپ لوگ. سب کیا کہتے ہیں؟ جی جی فریج جی ہی فریج ہی کہتے کہتے جدن. ہاں چھوٹا ریفریجریٹر بھی ہوتا ہے لیکن فریج ہی کہتے ہیں. الملأۃ ہیں چمچ. چمچ. ہاں ہانڈی کے اندر جو چمچ ہوتی ہے نا کھانا بناتے ہوئے جو آپ. اور ہانڈی کیسے ہوتی ہے؟ یہ ہوتی ہے آپ کی کدرن. کدھر جی اب تو شیپ چینج ہو گئی ہے بہت سی لیکن یہ اس کے اندر چمچ جو ہوتا ہے بڑا والا یہ ہوتا ہے ملأکتو. اور یہ کیا ہوتا ہے آپ کا؟ یہ کدرن ہوتی ہے باہر والی. قدرن نہیں کدرن. کدھر قدرن تو وہ جی بن جائے گا نا قدر اردو والا اس کدرن. ہوں اب جب الف لام جی لگائیں گے تو الکدرو ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا الملأکتو چمچ جو اس کے اندر ہے. اس کے بعد الانفو. انفو ناک نوز. نا. نوز کو کہتے ہیں. جو باڈی میں ایک ایک ہوتا ہے نا وہ اس کے ساتھ حاضہ لگتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ حاضے ہی نہیں جی لگاتے. جی جو باڈی میں ایک ایک پارٹ ہوتا ہے. جو دو دو ہوتے ہیں جیسے اذن آیا ہے یہاں پہ تو حاضی ہل اذن بولیں گے. حاضی ہی اذن. یہ کان ہے. اذان جی کان سی سنتے ہیں نا تو کان ہے. اچھا الرجلو کیا آئے گا؟ مرد. مرد. تو اس کے پیچھے کیا لگائیں گے؟ ہاں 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 حاضر. حاضہ لگا دیں گے. ٹھیک ہے. اس کا ترجمہ کیا حاضر اس کا رجل. ہاں اس کا ٹرانسلیشن کیا ہوگا؟ حاضر رجلو. یہ ایک مرد ہے. تو پھر اس کا ٹرانسلیشن کیا ہوگا؟ یہ مرد ہے ہوگا صرف رجلو. اس کا کیا ٹرانسلیشن رجلن ہوگا؟ اس کا کیا ٹرانسلیشن کریں گے؟ اس کا یہ ہوگا کہ یہ ایک مرد ہے. یہ تنوین مرد ایک کو ہے. شو کرے گی. ہاں تنوین ایک کو شو کرتی ہے. کریکٹ. حاضر رجلو کا مطلب یہ زیر ڈال لی ہے اوپر زبر ہے. یہ رجلو لکھا ہوا ہے اصل میں. رجلو نہیں لکھا ہوا. رجلو تو ایسے لکھتے یہ ہیں نا. رجلو. یہ رجلو لکھا ہوا ہے. رجلو پاؤں. ہاں تو ٹانگ. پاؤں دو ہوتے ہیں تو اچھا حاضہ تو آئے گا ہی نہیں. کیا آئے گا؟ حاضی. حاضی حاضی رجلو. رجلو. حاضی. اب اس کا میننگ کیا ہوگا حاضی ہے رجلو کا؟ یہ پاؤں ہے. ہے نہیں آئے گا. یہ الف لام جو ہے نا یہ ہے کو پاؤں کھا ہے. یہ الف لام جو ہے یہ ہے کو کھا جائے گا. پھر یہ پاؤں. یہ پاؤں. یہ پاؤں. اچھا یہ یہ فریز اچھا ہے. یہ فریز ہے. یہ سینٹینس ہے. چاہے اس کو آپ رجلن بول اوکے. دیں یا رجولن بول دیں. جب الف لام نہیں آئے گا تو ہے آئے گا. ٹھیک ہے. جب الف لام نہیں آئے گا تو ہے کا ترجمہ کریں گے. جب الف لام آ جائے گا تو ہے بھاگ جائے گا. نہیں آ سکتا پھر. جی اس کو آپ سیکھ جائیں گے. تھوڑا سا دیکھیں کہ الف لام کے بغیر بھی آ سکتا ہے. حاضر رجلن بھی آ سکتا ہے. حاضی ہی رجلن کیونکہ یہ پاؤں مونس ہوتا ہے نا تو حاضی ہی رجلن. دونوں میں فرق ہے. دیکھیں رجلن. اب یہ اس کا مطلب اور ہے. یہ ایک پاؤں ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ الف لام جی نہیں ہے نا تو ہے واپس آ جائے گا. اب جیسے ہی اس کے پیچھے میں حاضی ہی لگاؤں گی اس کا اس میں کیا ہوگا؟ ہے کا ترجمہ نہیں آ سکتا.
अलिफ और लाम आएगा तो है का तर्जुमा नहीं आएगा, अलिफ लाम नहीं दोनों। होगा तो है का तर्जुमा आएगा। जी सही है, छोटे छोटे बच्चों को जी आ जाता है फटाफट समझ में, सब टिक करते हैं ना। देखिए दोनों में फर्क है ना, और कोई फर्क नहीं है, सिर्फ अलिफ लाम का फर्क है और कोई फर्क नहीं। ये भी रिजलुन है, ये भी रिजलु, और रिजलू है ये, ठीक है, अलिफ लाम का फर्क है सिर्फ। मीनिंग में क्या फर्क है, इसमें है आएगा, इसमें है नहीं आएगा, जिसमें अलिफ लाम आएगा उसमें है नहीं आएगा। जी। ये पाँव तर्जमा करेंगे, इसमें कहाँ आ रहा है आपका, बताएं मुझे, है आ रहा है? जालिकल किताबों की मिसाल याद रखें कुरान में से, जालिकल किताबू क्या तर्जमा होगा, अलिफ लाम आ गया है आएगा या नहीं? ज़ालिकल ज़ालिकल किताबु, किताब। नहीं ये किताब है ये नहीं आएगा, ये ये किताब किताब। है नहीं आएगा क्योंकि अलिफ लाम आ गया ना। अभी इसी को मैं हटाती हूँ बीच में से और मैं किताब उन कर दूंगी ना, अलिफ लाम चला जाएगा तो तनवीन वापस आ जाएगी ना, अपने घर आ जाएगी, है ना। ज़ालिकल किताबु, अब तो कल किताबू तो है ही नहीं है अभी, नहीं कहाँ है कल अभी? किताबु नहीं है। ज़ालिक का किताबुन, जब तनवीन ये आई किताब है। तो एक का तर्जुमा वापस आ जाएगा और है का तर्जुमा भी आ जाएगा ना। अच्छा ये एक किताब है जी। हम्म, दोनों में फर्क है, जालिकल किताबू ये किताब। आप तर्जुमा देखें उसे, कुरान मजीद में तर्जुमा वाला कुरान निकाल के, जालिकल किताबू का क्या तर्जुमा है, ये किताब, ये है नहीं किताब लगा हुआ वहां पे, जी। ये किताब, उसमें अलिफ लाम आ रहा है इसलिए वहां पर है का तर्जुमा नहीं आ रहा। लेकिन जहां पे कुरान मजीद में जाली का किताब आएगा वहां है का तर्जुमा भी आएगा। और एक का भी आएगा। यही तो इसमें सीखना है ना, और हमारा क्या काम है, कुरान ही सीखना है हमने, तो ये आपको फर्क पता करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा अभी इसके पीछे इशारा लगाएं, क्या लगेगा, जल्दी जल्दी क्या इशारा लगेगा, करीब का इशारा। हाज़िही। हाजे ही, अल बकरा हाजी, के पीछे क्या लगेगा, हाजी, अल हाज़िही। अल उज़ुनु के पीछे क्या लगेगा, हाजी, हाज़िही। हाजे, अल उम्मू के पीछे, हाजी, नाफिजा के पीछे, हाजी, हाजे ही। हाजी अब ये सारे लफ्ज क्या हैं, ये मुअन्नस है, भी मुअन्नस है, मुन्नस है। हालांकि गोलता नहीं आ रही, ये भी मुअन्नस है। इसकी डिफरेंट वजह है, इसकी डिफरेंट वजह है, ये दो अभी बॉडी में आपको दो दो। अलार्म की आवाज सुन है। अच्छा अदराजा तू, यहाँ पर नहीं, मुझे नहीं आ रहा, अदराजा तू, यहाँ पे क्या है, हाजी, हाजे ही। हाजी हाजे ही क्यों लगाया, क्योंकि ये मुअन्नस है, अल फलाह के साथ क्या लगाएंगी, मुन्नस है। हाज़ा। हाजी, हाजा, इसके साथ क्योंकि बोनस नहीं हाँ आएगा। फॉर्मल मुअन्नस नहीं आएगा, फलाह हाजा, मुजक्कर होता है। यदू के साथ क्या लगाएंगी, हाज़िही। हाजे ही। अच्छा अब मुझे बताएं, आप ये इशारे तो लगा रही हैं सारे, लेकिन क्या इसमें है का तर्जुमा आएगा या नहीं आएगा, है का तर्जुमा आ, आएगा? अल के साथ में अल आ, है तो है का तर्जुमा नहीं आएगा ना मैम। हाँ नहीं आएगा ना, पक्की बात करें ना, नहीं आएगा। अलिफ लाम है तो अलिफ है का नहीं तर्जुमा आएगा। नहीं आ सकता। हाँ, इस्लाम है तो नहीं आएगा। जब अलिफ लाम नहीं होगा तनवीन आएगी ना फिर, है ना। जब जी अलिफ लाम नहीं होगा तो तनवीन आएगी, तो तनवीन आएगी तो फिर है का तर्जुमा आएगा। सही है। हाँ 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 बस सही। यहाँ पर क्या है, हाजी सलाजतू, क्योंकि ये भी मुअन्नस है। अब इसका तर्जुमा क्या होगा, ये फ्रिज, जी ये फ्रिज, ये है का तर्जुमा नहीं लगा क्योंकि अलिफ लाम आया बीच में, हम्म, है ना। जी जी। और जिद्दन तो वैसे एडजेक्टिव है, इसका तो कुछ नहीं है। अच्छा अल मिल अकतू, इसके साथ क्या लगाएंगी, हाजी ही या हाजा, हाजी ही। हाज़िही। तर्जुमा क्या होगा, हाजी हिल मिल अकतू, ये चम्मच है। ये ये चम्मच चम्मच है नहीं आएगा। है नहीं है। आएगा, ये समीना चम्मच है नहीं है, आएगा, अलिफ लाम मौजूद है तो है नहीं आ सकता। ये जी जी चम्मच। दस है तब तीन हो आएगा गया ना, जब तनवीन 10। आएगी, जी। जब अलिफ लाम चला जाएगा तनवीन आ जाएगी, फिर हाजी ही मिल अकतुन ये एक चम्मच है।
ایک کے ساتھ ہے آتا ہے نا، یہاں پہ تو ایک آ ہی نہیں رہا، تنوین آ ہی نہیں رہی تو ایک بھی نہیں آئے گا. یہ چمچ. اچھا جب آپ کو آ جائے گا تو آپ بولیں گے اتنا ایزی تھا یہ تو. ہاضا لگاؤں حاضی ہی؟ حاضہ. ہاضا. ترجمہ کریں. یہ ناک. یہ ناک اچھا ہے نہیں کہہ سکتے کیونکہ تنوین نہیں آئی. اچھا اب یہ آگے ناک. کیا ہے؟ الرجلو، رجلو سوری رج رجلو. یہ رج ہے. تو کیا آئے گا؟ یہ حاضی ہی. ہاضا حاضی ہی. ابھی ہاضا پاؤں دو ہوتے ہیں دونوں. نا، او پاؤں دو ٹھیک ٹھیک دو ٹھیک ٹھیک. ہوتے ہیں، اس کے ساتھ آپ کا حاضی ہی آئے گا. مونس ہوتے ہیں نا، دو دو جو ہوتے ہیں. القہوۃ یہ حاضی ہی. یہ پاؤں، یہ پاؤں. جی ٹھیک ہے نا. یہ پاؤں جو ہے کیا ہے؟ جمیل، خوبصورت ہے. ٹھیک ہے نا، یا کچھ اور بھی بڑا ہے، جی کبیر، کچھ بھی لگا سکتی. تو رجلن چونکہ ہے نا مونس ہے نا، تو اس کے ساتھ حاضی ہی آیا ہے. اب اس کے ساتھ جو آپ آگے خبر لگائیں گے نا وہ بھی جمیلہ تن لگائیں گے، جمیلن نہیں لگائیں گے کیونکہ یہ لفظ مونس ہے نا. جمیلہ. رجل مونس لفظ ہے نا، اس کے اچھا ساتھ اشارہ بھی وہ تو آیا تب ہے. ہم یہ کہیں گے نا، جمیلہ تب تن. ہم کہیں گے یہ پاؤں خوبصورت ہے، تب ہے آ جائے گی نا جب جمیلہ تو نہیں لگے گا تو. ہاں بالکل. تنوین آ گئی نا وہاں پہ. ہاں تنوین آ گئی تو اب آ جائے گا، ہے بھی آ جائے گا. تنوین نہیں ہے، اوکے. پریزنٹ نہیں ہے تو ہے بھی نہیں آئے گی. یہاں ٹھیک ہے. تنوین پریزنٹ نہیں ہے تو ہے نہیں آئے گا. ویری گڈ. اچھا یہاں پر ٹھیک ہے. حاضی ہل کعبۃ، حاضی ہل کعبۃ ترجمہ کریں. یہ یہ کہا. یہ کعبہ، یہ کعبہ ہے کا ترجمہ نہیں آئے گا کیونکہ الف لام ہے. یہ اب اس کے آگے لگائیں ہارتن. اب کیا ہے ترجمہ جی ہوگا؟ تنوین آ گئی ہے. یہ کعبہ گرم ہے. گرم ہے. اب آ جائے گا ہے آپ کا. جی صحیح ہے. جب تک تنوین نہیں آئے گی جی نا ہے کا ترجمہ نہیں آ سکتا. آپ کا جو پہلا جملہ تھا نا بک کا، بک ون کا، وہ تھا حاضہ کتابن. ترجمہ کر کے جی. بتائیں کیا ترجمہ کیا تھا آپ نے؟ حاضہ کتابن، یہ حاضہ قلمن. ہے ایک نا، کتاب ہے. ایک کتاب ہے. جی تنوین تھی نا. ابھی آپ کو آگے تھی جا کے کریکٹ. پڑھا رہے ہیں حاضل کتابو. حاضل کتابو میں تنوین غائب ہو گئی تو اب ہے کا ترجمہ بھی نہیں آئے گا. یہ کتاب. یہ یہ کمپلیٹ کتاب. یہ کمپلیٹ سینٹینس ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک کتاب ہے. جی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ حاضل کتابو آپ 100 دفعہ بھی بولیں گے نا، یہ کتاب، یہ کتاب، یہ کتاب. ٹھیک ہے نا، لوگ بولیں گے پاگل تو نہیں ہو گئی، یہ کتاب، یہ کتاب، یہ کتاب. کچھ آگے بھی بولو. حاضل کتابو جدیدن. اب بولیں گے اچھا بھائی اب بات سمجھ میں آ گئی ہے تمہاری. کمپلیٹ سینٹینس ہو گیا ابھی یہ کیونکہ تنوین آ گئی ہے ٹھیک. ادھر. یہ کتاب نئی ہے. اگر آپ یہ بولتی رہیں گی نا یہ کتاب، حاضل کتابو، حاضل کتابو، کوئی سننے کو تیار ہی نہیں ہوگا، بلکہ چپ کر جاؤ. جیسے ہی آپ بولیں گی حاضل کتاب جدید. صحیح. تو یہ فرق پڑتا ہے تھوڑا سا بس الف لام کا اور اس کا. جی اس کو پھر الف لام آئے تو اس کو یہ سارے جو ہم نے بنائے نا یہ مرکب اشاری کہلاتے ہیں جو الف لام والے ہوتے ہیں. یہ سب مرکبی، کیونکہ ایک اشارہ ہے آگے جو الف لام والا اسم آ رہا ہے تو اس کو مرکب اشاری کہتے ہیں. جس میں حرف جر آتا ہے اس کو مرکب جاری کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور جس میں جی اشارہ آتا ہے اس کو جی. مرکب اشاری کہتے ہیں. جی. اگر الف لام آئے گا تبھی مرکب اشاری بنے گا. اگر الف لام نہیں آئے گا، تنوین آئے گی تو پھر تو اس کو جملہ بولیں گے نا، ہاں جملہ اسمیہ بولیں گے نا. پھر تو یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے. ابھی یہ مبتدا خبر جی نہیں ہے. ابھی یہ مبتدا خبر نہیں ہے. آپ اس کو مبتدا، اس کو خبر نہیں کہہ سکتی. خبر کے اوپر تنوین آتی ہے. جب تک آپ حاضی ہی کہوتن نہیں کہیں گی نا تو مبتدا خبر نہیں بنے گا اور اس میں ہے کا ترجمہ بھی نہیں آئے گا. حاضی ہی کہوتن ہوگا تو پھر یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے. اگر حاضی ہل کہوتو ہے تو پھر یہ مرکب اشاری ہے. اب یہ مرکب اشاری ہے کیونکہ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یہ کعوہ. اس کو آپ جملہ نہیں کہہ سکتی، اس کو مبتدا، اس کو خبر نہیں کہہ سکتی کیونکہ جملہ کمپلیٹ ہی نہیں ہے.
ہے کا ترجمہ ہی نہیں آ رہا. جس میں ہے کا ترجمہ آتا ہے اسی کو مبتدا اور خبر بھی کہتے ہیں. حاضہ کتابن جو ہوتا ہے، حاضہ کتابن، اس کو مبتدا خبر کیوں کہتے ہیں؟ حاضہ، اس کو حاضہ کتابن، حاضہ کو یہ مبتدا جملہ کہیں گے کہ کمپلیٹ ہے نا؟ یہ جملہ کمپلیٹ ہے. جب جملہ کمپلیٹ ہوتا ہے تو پہلے والے کو مبتدا کہتے ہیں، دوسرے والے کو خبر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب الف لام نہیں ہے، تنوین آ رہی ہے اور یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے. حاضہ اشارہ کر کے بتایا جا رہا ہے کہ یہ کتاب ہے کا ترجمہ آ رہا ہے، یہ کتاب ہے، یہ ایک کتاب ہے. لیکن جب حاضل کتاب کر دیں گے تو وہ جملہ نہیں بنے گا، وہ مرکب بن جائے گا اشاری. جی مرکب اشاری فریز ہوتا ہے اور وہ کمپلیٹ جملہ نہیں ہوتا. حاضل کتابوں کا مطلب ہے یہ کتاب، یہ کتاب. یہ صرف مبتدا بن سکتا ہے دونوں مل کے، خبر نہیں بن سکتا. مبتدا صرف دونوں مل کے مبتدا بن سکتے ہیں، یہ خبر ہے، خبر کی شکل پہچانے. اس کے بغیر یہ فریز ہے، یہ کتاب، یہ کتاب، یہ کتاب، یہ کتاب. الف لام آ رہا ہے بیچ میں ایک پیش آ رہی ہے، جملہ نہیں کہلا سکتا. حاضل کتاب جب تک آپ جدید نہیں لگائیں گے، آگے نکرہ اسم نہیں لائیں گے. اچھا بہرحال یہ میں نے باتیں بتائی ہیں. ابھی جب ان کو پریکٹیکلی آپ دیکھیں گے نا تو پھر آپ کو سمجھ میں آ جائے گا میں نے کیا بولا ہے. مشکل کچھ بھی نہیں ہوتا، بس تھوڑا سا دھیان دینا ہوتا ہے آپ نے. میں اس کو بند کر دیتی ہوں. اچھا، in this lesson we learn حاضی which is the feminine of حاضہ. سمجھ آئیے میں نے کیا بولا ہے؟ حاضی ہاں جی. ہی کیا ہے؟ فیمینائن ہے حاضہ کا، ہے نا. حاضہ حاضر مذکر کا. ہے یہ ہم سے. اٹ از pronounced حاضی ہی، اس کو حاضی پڑھتے ہیں. بٹ دا الف از omitted in writing. رائٹنگ میں الف نہیں آتا. حاضی ہی میں بھی نہیں آتا، حاضہ میں بھی نہیں آتا. لیکن پڑھتے کیا ہیں؟ الف کے ساتھ پڑھتے ہیں، حاضی ہی. ٹھیک ہے، یہ ایک پوائنٹ ہے، بس نوٹ جی. کر لیں. دس از اے بوائے اینڈ دس از اے گرل. ہاں جی. اس کا ترجمہ کریں، دس از اے بوائے اینڈ دس از اے گرل. از آ گیا نا، اب تنوین آئے گی. ٹھیک ہے، ہاں. یعنی کمپلیٹ حاضر سینٹینس. ولدن حاضہ ولدن، دس حاضی از اے بوائے اینڈ و حاضی بنتن. حاضی ہل، حاضی ہل حاضی بنتو. حاضی ہل بنتو حاضی نہیں کہنا. کیا کہنا ہے؟ نہیں، حاضی ہی بنتن بولا ہاں، میں نے. آپ نے حاضی دس از ہل اے گرل. بنتو نہیں کہنا. نہیں نہیں، حاضی ہل نہیں میم، حاضی ہی بنتن ہاں، وہ تو بنتن. یہاں لکھا ہوا نا، یہاں پہ دیکھیں لکھا ہوا حاضی ہی بنتو. ہاں. لیکن ابھی آگے دیکھتے ہیں. چلیں، مدرسن کا فیمینائن کیا ہو گیا؟ مدرستو ستن. تن. تن، یہ دو پیشن. ٹھیک ہے، مدرسن، مدرستن. مدرستن. جی. اگر اس کے اوپر الف لام لگائیں، لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، معرفہ بنانے کے لیے، دا المدرس. ٹیچر کرنے کے لیے. تو یہاں سے پھر تنوین گر جائے گی. ٹھیک ہے. اور المدرسو، پھر یہاں پر بھی المدرستو. تو ہو جائے گا. ٹھیک ہے. سم ناؤنز ہیو اے سیپریٹ فارم آف دا فیمینن. ابن کا ہاں. کیا ہوتا ہے؟ اس کا فیمینن ابنا تن نہیں ہوتا. ویسے تو آپ ابنا بنتن. تن بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ابنا تن بھی، نون پہ زبر لگا کے گول تا لگا کے ابنا تن بھی بنا لیں. ٹھیک ہے نا، بنا سکتے ہیں. لیکن زیادہ تر جو سیپریٹ. یوز ہوتی ہے بنتن یوز ہوتی ہے. جی. اور اخون کی اختن یوز ہوتی ہے. آہ، یہاں پہ جو ہم نے فیمینائن بنایا تھا وہ کیسے بنایا تھا؟ گول تا لگا کے بنایا تھا نا. ایک طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کے اوپر زبر لگائیں اور آگے گول تا لگا دیں، تو یہ فیمینائن بن گیا. ٹھیک ہے. ایک جی. ہوتا ہے کہ اس کا سیپریٹ ہی آتا ہے، ابن ان کا بنتن آتا ہے، ہوں. خون کا اختن آتا ہے. اچھا، اس کے بعد یہاں پہ آپ دیکھیں یہ والے جو بتا رہے ہیں نا، یہ سارا یہی جی. بتایا ہوا ہے کہ جو ڈبل ڈبل ہوں گے نا باڈی میں، ان کو کیا کہیں گے؟ وہ فیمینائن ہوں گے. جو بھی ہاں. ڈبل ڈبل باڈی میں آپ کو پارٹ نظر آ رہے ہیں نا، وہ آپ کے کیا ہوں گے؟ وہ آپ کے فیمینائن ہوں گے. فیمینائن. اور جو سنگل سنگل ہوں گے وہ آپ کے مسکولین. ہاں مذکر. میسکلائن ہوں گے. اب یہ دیکھیں، یدن دو ہے نا، ہاتھ دو ہوتے ہیں نا، جی. ایک تو نہیں ہوتا. یدن جو ہے نا یہ مؤنث ہے. ویسے تو یدن کا مطلب ہینڈ ہے. ٹھیک ہے نا، ایک ہینڈ ہے. ہاں، وہی تو پوچھنے والی تھی ابھی. یدن یہاں ہاں، پر تنوین ہے تو ہینڈ ہوگا نا. ہینڈ ہوگا. رجلن لیگ. لیکن
یہ مؤنث لفظ ہے، اس کو مذکر نہیں بولیں گے، اس کے ساتھ اشارہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے یہ لفظ مؤنث ہے یا مذکر ہے، کیونکہ ہم نے اس کے ساتھ اشارہ لگانا ہوتا ہے نا۔ ہاں امپورٹنٹ رول اشارے کا ہوگا یہاں پر، ہم۔ تو اب آپ یا دو. رجلن، رجلن کیا ہے؟ یہ بھی مؤنث ہے۔ اینن کیا ہے؟ یہ بھی مؤنث ہے کیونکہ دو ہیں۔ اذن کیا ہے؟ یہ بھی مؤنث ہے۔ جی یہ سارے فیمینن میں آ رہے ہیں، فیمینن میں، جی ٹھیک ہے۔ اور یہ والے کس میں آ رہے ہیں؟ رأسن، انفن، فمن، وجہن، یہ ایک ایک ہوتے میسکولائن، ہیں اس میں ایک آ ہی کی ہے میسکولائن. جی میسکولین میں آئیں گے۔ یہ رأسن ہے، یہ انفن ہے، یہ فمن ہے، یہ ایک ایک ہوتے ہیں۔ سر ایک ہوتا ہے، ناک بھی ایک ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ فمن بھی ایک ہی ہوتا ہے، جی وجہن بھی ایک ہی ہوتا ہے، فیس، جی ہے نا۔ جی قرآن مجید میں آتا ہے وجہ اللہ، جی اللہ کا روح. نہیں، وجہ اللہ ہی، ہی. مرکب اضافی، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ دو پیش نہیں ہے، الف لام بھی نہیں ہے، یہاں زیر آ رہی ہے، مرکب اضافی بن گیا۔ اللہ کا جی چہرہ، ٹھیک ہے۔ اب اللہ کا چہرہ ہمیں نہیں پتا کیسے ہے، اللہ کا ہاتھ کیسے، ید اللہ بھی کہتے ہیں نا، ہمیں جی نہیں پتا، بس اللہ نے ہمیں قرآن میں آیا ہے، ہمیں پتا ہے کہ اللہ کا ایک چہرہ ہے، اور ہم لوگ جی زیادہ تر کام کس لیے کرتے ہیں؟ اللہ کا چہرہ چاہنے کے لیے، یعنی تاکہ اللہ کا ہمیں دیدار ہو جائے نا، اللہ کا دیدار ہو جائے نا۔ ابھی نہیں ہو رہا، ابھی تو غیب میں ہے نا، ابھی سامنے آ جائے تو سبھی ایمان لے آئے نا۔ جی بے شک. ایسے تو نہیں، اللہ سامنے آ جائے تو سبھی، کچھ بھی سامنے آ جائے، ایک مردہ ہی آ جائے قبر سے اٹھ کے جی بتا دے اپنا حال میرا کیا ہے، تو سب ایمان لے آئیں گے۔ ابھی تو جی سب چھپا ہوا ہے نا، قبر کو ہاتھ لگاتے کہتے یہ تو ٹھنڈی ہے، تم کہتے ہو عذاب ہو رہا ہے، یہ تو ٹھنڈی ٹھار ہے، یہ کیا عذاب ہو رہا ہے، اس میں کوئی عذاب نہیں ہو رہا۔ ہم تو ظاہر پہ معاملے کرتے ہیں نا، اللہ کہتے ہیں غیب پہ ایمان لاؤ، فرشتوں غیب پہ ایمان لاؤ گے تمہارا ایمان بنے گا، ورنہ ایمان نہیں ہے۔ جب سب چیزیں سامنے آ جائیں گی، موت کی جب فرشتے نظر آتے ہیں انسان کو، اس وقت اس کا منہ بند کر دیا جاتا ہے، بول نہیں سکتا، وہ منہ بند کر دیے جاتے ہیں، ادھر کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، ادھر والوں کو وہ نہیں دیکھ پاتا، صرف ان کو دیکھ رہا ہوتا ہے جو ادھر سے اس کو نظر آ رہے ہیں، جو لینے آئے ہوئے ہیں، ادھر کی بند کر دیا جاتا ہے۔ اگر وہ ادھر بھی دیکھ رہا ہو، ادھر بھی دیکھ رہا ہو، تو پھر تو ہمیں بتائے نا۔ کئی لوگ ہوتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، وہ مرتے وقت کہتے ہیں مجھے لینے آئے ہیں، اس کے منہ سے نکل جاتا ہے نا، مجھے لینے آئے ہیں، تو وہ لینے والے کون آئے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں جو رشتہ دار فوت ہو گئے وہ لینے آئے ہیں، ہے نا، لیکن وہ فرشتے ہوتے جی ہیں جو اس کو نظر آ جاتے ہیں، تو کہتا ہے مجھے لینے آئے ہیں۔ ابھی ڈیتھ ہوئی ہے ایک کے، اور اس بندے نے یہی کہا مجھے لینے آئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو وہاں فرشتے نظر آ گئے، لیکن اس کے بعد فوراً اس نے کلمہ پڑھا اور وہ فوت ہو گیا۔ تو ایسا ہوتا ہے نا، کبھی کبھی ہوتا ہے۔ میرے دادا فوت ہوئے تھے تو انہوں نے بھی اسی طرح کہا تھا، میرے جی جی ابو ہوتا پاس ہی بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ تمہاری پھوپھیاں آئی ہیں، یعنی میری جی بہنیں جو فوت، میرے دادا تھے نا، ان کو اپنی بہنیں نظر آئیں جو کب کی فوت ہوئی تھی، کہتے تمہاری پھوپھیاں مجھے لینے آئی، میرے ابو نے خود مجھے یہ بات بتائی، اور وہ ان کے اتنے قریب بیٹھے ہوئے تھے، اور کہتے تمہاری پھوپھیاں مجھے لینے آئی ہیں۔ تو ایسا کئی دفعہ مرتے ہوئے لوگ بول دیتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم، اچھا، لی جو ہوتا ہے وہ پریپوزیشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اس کا میننگ ہوتا ہے لیے۔ ٹائم کیا ہو گیا بھی ہے، تھوڑا سا میں اس کو پڑھا دیتی ہوں۔ لیے ہوتا ہے، سیدھا سیدھا مطلب ہے، فور انگلش میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب لی جو ہوتا ہے نا، یہ جب بھی کسی لفظ کے اوپر آتا ہے، جیسے یہاں پہ دیکھیں لی بلال، تو یہ صرف اپنے بعد والے کو زیر دیتا ہے بس، آگے کسی کو زیر آ رہی ہے اس کو زیر نہیں دے گا، اپنے بعد والے کو۔ جی یہ بات پکی یاد رکھنی کہ بس ادھر ہی زیر دے گا، چاہے دو دے چاہے ایک دے۔ ایک تب دے گا جب الف لام آئے گا اس لفظ کے اوپر، جیسے اللہ کے اوپر الف لام آتا ہے نا، تو پھر کیا ہوتا ہے، جب لی لگتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ للہ ہاں، للہ، للہ. یہ الف جو ہوتا ہے نا یہ لام بن جاتا ہے، پھر للہ ہی ہو جاتا ہے، تو یہ اس طرح سے لکھا جاتا ہے، تو اس نے اسی کو زیر دی بس۔ اچھا، یہ پوائنٹ یاد رکھنا ہے، پہلے اللہ ہو تھا، جب لی لگایا تو للہ ہی ہو گیا، للہ ہی ہو گیا، للہ belonging to اللہ،
اللہ کے لیے تمام تعریفیں، تمام اللہ شکر جتنے بھی ہیں، کسی بندے کی بھی ہم تعریف کرتے ہیں نا تو وہ اللہ کو ہی جاری ہوتی ہے، کیونکہ اللہ نے جی اس کو توفیق دی نا، جو جی بھی اس نے کام کیا، آپ کی ہیلپ کی یا کچھ بھی کیا، آپ اس کو ایڈمائر کرتے ہیں، تھینکس بولتے ہیں، تو وہ اللہ کو ہی جاری ہے، کیونکہ اللہ نے اس کے دل میں خیال ڈالا تو آپ کی ہیلپ کے لیے آیا نا۔ تو وہ سب چیزیں، کوئی تصویر ہے کوئی بنائی ہے کسی نے، کچھ بھی پینٹنگ کی ہے، ہم تعریف کرتے ہیں تو وہ تعریف بھی اللہ کو ہی جاری ہے، کیونکہ اللہ نے اس کے اندر ایبلٹی پیدا کی، ہر بندہ تو نہیں بنا جی سکتا پینٹنگ۔ لیمن، لیمن کا کیا مطلب ہوگا؟ ہوز، ٹھیک ہے، ہوز ہاں، جی ہوم بھی ہو سکتا ہے، لیمن کا مطلب ہوم، للہ ما فی السماواتی سورہ ول، کہف، ہاں، نہیں سورہ بقرہ، بہت آتا ہے للہ یعنی آسمان ما فی السماواتی، اب السماواتی کے نیچے کیسے زیر آئی؟ جی ما فی للہ کو فی کس نے فی زیر دی؟ اللہ کو کس نے دی؟ لی نے دی۔ اب اس کو جو لی زیر نے آ دی رہی ہے نا، اور یہاں یہ پہ اس کو فی دے رہا ہے، فی کے وجہ سے، فی کی وجہ سے اس لی کی پھر وجہ سے نہیں یہاں سماواتی، زیر آ رہی، ٹھیک ہے، نہیں یہ فی کی وجہ جی یہ فی کی وجہ، وما فی للہ ما بھی آتا ہے بیچ میں، ما جی جو کچھ بھی آسمان و زمین میں ہے، جو کچھ بھی آسمانوں میں سب فی اللہ کے لیے السماواتی والارضی، یعنی پورے یونیورس کی بات ہو رہی جی ہے، پورا یونیورس دیکھیں، پورا خلا، آسمان، فرشتے، سب ہر چیز للہ ہی اللہ کے لیے ہے، ماں جو کچھ بھی جی آسمانوں میں اور زمین میں ہے، جو کچھ بھی، جی کچھ بھی، کوئی بھی چیز ہے، وہ اللہ، اللہ ہی سے بلونگ کرتی ہے۔ اچھا، ہوز لیمن کا مطلب ہوتا ہے، لی کی وجہ سے یہ بھی مجرور ہوگا نا، للہ ہی مجرور ہوا ہے، اللہ تو زیر آئی ہے تو یہ بھی ہوتا ہے نا، لیکن اس کے نیچے ہم لگاتے نہیں ہیں جی کیونکہ اس کی شکل بگڑ جائے گی، پھر پڑھ نہیں سکیں گے، ٹھیک ہے، جی تو اس کو نہیں زیر لگاتے، ماں کو لیما، لیما لکھتے ہیں نا تو لی کی وجہ سے زیر تھوڑی لگائیں گے ماں کو ابھی۔ اسی طرح ہم نے پڑھا تھا، ہم نے پڑھا تھا جیسے پاکستان ہے، نہیں، جیسے ہم نے پڑھا تھا کون سا کنٹری تھا جس میں الف آتا ہے، کینیڈا کرنے، ٹھیک ہے، مجھے اپنے یاد آتا ہے آخر میں، کینیڈا، اب کینیڈا کے پیچھے آپ فی لگائیں گے تو کیا ہوگا؟ لگائیں، زیر آنی چاہیے نا، فی لگانے سے الف آنا چاہیے، فی زیر دیتا ہے کہ نہیں دیتا؟ یہاں دیر ہے نا تو یہاں بھی ہاں دے گا نا، دے رہا ہے تو زیر آئے گی، دیتا ہے زیر آئے گی، جی کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں، نہیں جو لفظ الف پہ ختم ہو جاتا ہے نا، ختم ہوتا ہے، اس میں پھر زیر نہیں آتی، جیسے سمجھ آئیے، الف پہ موسا، اچھا جی ٹھیک، اب موسا کے پیچھے فی لگائیں یا لی لگائیں، لی موسا، ہاں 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 موسا ہی رہے گا، لی موسا ہی رہے گا، تو جہاں جو لفظ الف پہ ختم ہو رہا ہے جیسے کینیڈا، امریکہ، ہے نا، آسٹریلیا، تو عربی کے لفظ، اچھا میم ٹھیک، اس طرح سے ناؤنز ہی آ رہے ہیں یہاں پر، پھر اس میں ہی آ رہے ہیں ہاں تو اس میں آتا ہے نا، حرف جر کے بعد آتا ہی اس میں، اور کچھ آتا ہی نہیں ہے، ہاں فیل تو فیل بھی نہیں آتا، حرف ہاں بھی نہیں آتا، حرف جر کے بعد اسم ہی آتا ہے ہمیشہ، جتنا تو بھی آپ، وہی یہ ناؤن کے آپ دیکھیں سامنے فی آ لگایا، رہا ہے یہ دیکھیں اسم آ رہا ہے، یہاں دیکھیں لی لگایا تو ادھر بھی اسم ہی آ رہا ہے نا۔ اچھا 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 اچھا، ہاں اب آپ نے ایک سوال نہیں کیا کہ سوال یہاں پہ اس کو کون زیر دے رہا ہے، اس کو کون زیر دے رہا ہاں ہے؟ یہ اسم جو ہے وہ الف سے ختم نہیں ہوئے، اسی لیے وہاں پر وہ فی اس کو زیر دے رہی ہے فی ادھر تک ہی زیر دے گی نا، ابھی جو بتایا، یہ لی بھی ادھر تک ہی زیر دے رہا ہے، فی بھی ادھر تک ہی زیر ہے، اتنی پاور نہیں ہے ان کے اندر کہ یہاں بھی جا کے زیر دے دے، ول سمجھ؟ اردی ہے، اچھا اچھا، تو تو کیوں آ رہی الف لام ہے جو ہے زیر، کیوں آ رہی ہے مجھے یہ بتائیں، وہ تو الف یہاں لام تک کی نہیں وجہ آ سے، سکتا، نہ لی آ سکتا ہے نہ فی آ سکتا ہے یہاں تک، اور واؤ زیر الف دیتا لام نہیں کی ہے، وجہ سے نہیں، الف لام کی وجہ سے تو پیش آتا یہ مرکب عطفی ہو گیا، کیونکہ ہوں پیچھے فی السماوات اور جو آگے الارضی ہے جو ایک جیسے ہوتے ہیں۔ ہوں جب بیچ میں واؤ آتا ہے نا، تو جیسے آپ، یہ میں مثال اسٹوڈنٹ کو دیتی ہوں، جیسے مرر ہوتا ہے بیچ میں، تو مرر کے ادھر جو ہوتا ہے وہی مرر کے ادھر بھی ہوتا ہے، ہے
تو جو ادھر ہوگا وہ ادھر اوکے ٹرانسفر ہو جائے گا. آپ ادھر جیسے کھڑی ہیں آپ کو ادھر ہی نظر آئے آپ نظر آئیں گی. آپ نے بال کھلے رکھے ہیں تو کھلے نظر آئیں گے, بندے ہوئے تو بندے ہوئے نظر آئیں گے. سیم جی آئے گا. جی سمجھ آئیے. وہ اگر بیچ میں آ جائے گا نا تو جو حرکت ادھر ہے وہ ادھر ٹرانسفر ہو جائے گی. تو اس کی ریزن میں نے بتا دی. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن واو کیا کی ہے؟ وجہ سے واو کی وجہ سے. پیچھے والی اگر یہاں زبر ہوتا پیش ہوتی تو یہاں پہ بھی وہی آ جاتے. یہاں پر بھی پیش جی اس کی ریزن پتہ لگی زیر کی. ٹھیک ہے, لی ہے. اس کی ریزن پتہ لگی جی فی ہے. ٹھیک ہے. اس جی کی ریزن کیا پتہ جی چل گئی؟ واو ہے. واو. واو ہے واو ہے. واو کی وجہ سے. وہ زیر نہیں دے رہا, وہ ریفلیکٹ واو کر رہا ہے. وہ ہاں ریفلیکٹ کر رہا ہے. اٹس اے میرر. جی وہ ریفلیکٹ کر رہا ہے, پیچھے والی کو ٹرانسفر کر رہا ہے آگے. یہ سمجھ لیں بیچ میں مرر ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو چیز جی نظر ہے وہی چیز یہاں مرر کی دوسری سائڈ بھی نظر آئے گی نا. چلے آپ یہی سمجھ لیں واو کی وجہ سے. میں آپ کو کیسے سمجھاؤں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. واو کی یہ جگہ سمجھ وجہ آ سے گئی نہیں ہاں سمجھ آ گئی ریفلیکشن بالکل. وہ وہاں کے پیچھے کے ورڈ کا ریفلیکشن واو کی وجہ سے ہو رہا ہے. اگر یہاں پہ کچھ اور ہوگی تو واو آگے اگر بھی وہی اگر ہوگا. پیش ہوگی تو یہاں بھی پیشی آئے گی. وہ ہوگا یہاں ہوں پر زیر ہوگی تو یہاں پر بھی زیر ہوگا. یہاں زبر جی ہوگی تو یہاں زبر ہوگی. والردہ بھی تو آتا ہے جی قرآن میں. جی تو والردہ جب پیچھے زبر ہوگی تو آگے زبر. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اور یہ تو آپ کو جی ریزن پتہ چل گئی. اور وہ جو مضاف لیکن کے زیر ہوتی ہے وہ تو پوزیٹو ہی ایس کی ہوتی ہے. وہ کسی وجہ سے نہیں جی آ رہی, جو پوزیٹو ہی ایس کی وجہ سے لگی ہوتی ہے. کتاب اللہ رسول اللہ ہے نا, جو یہاں پہ زیر آ رہی ہے. جی یہ کیوں آ رہی ہے؟ یہ پوزیٹو ہی ایس کی اللہ, اس کی وجہ سے زیر آ رہی ہے. اس کو پیچھے سے کوئی زیر نہیں دے رہا. نہ وہ آ ہاں رہا ہے نہ کوئی اور آ رہا ہے. کتاب کتاب جی کتاب تو نہیں زیر دے سکتا نا. مجھے بتائیں, کتاب دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا. نہیں حرف جر ہوتے ہیں وہ زیر دیتے ہیں نا, یا ریفلیکٹ ہوتا ہے جی تو زیر آتی ہے. یہ تو یہاں پہ ریفلیکٹ بھی نہیں ہو رہا, وہ نہیں آ رہی بیچ میں, تو یہ جی کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ زیر کیوں آ رہی ہے؟ یہ پوزیٹو ہی ایس کی زیر ہوتی ہے. وہاں انگلش میں وہ لگاتے ہیں اور عربی میں زیر لگاتے ہیں. اللہ کی کتاب, یہ جو آپ کا کی کے کا ترجمہ کرتے ہیں نا اسی وجہ سے آتا ہے. صحیح. یہ کون سا مرکب بن رہا ہے یہ والا لیمن؟ کون سا مرکب ہے؟ کبھی جاری. مرکب جاری. ویری جی گڈ. ہاں مرکب جاری بن. لیمن ہاذا, کس کے لیے. ترجمہ کیا ہوگا؟ کس کے لیے, یعنی ہوز از دس. ہوز از یہ دس. کس کے کمپلیٹ جملہ ہے کیونکہ از آ گیا ہے. ٹھیک ہے. از آ گیا. جی ہوز از دس. تو لیمن الکتاب. یہ کتاب کس اب یہ کے زیر کیوں آئی ہے بتائیں مجھے. من کے نیچے ویسے تو نہیں آ رہی, یہاں تو نہیں آئی, یہاں کیوں آ گئی ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے نا. جب یہ سوچیں گے نا تو آپ کا دماغ بھی بڑھے گا. صحیح ہے. دماغ. وہ یہ جوڑنا پھر تنوین آ ہاں جاتی نا, لام پہ اور نون پہ, دونوں پہ تنوین. ہاں, دیکھیں میری بات سنیں. یہاں پہ جوڑنا نہیں تھا. ٹھیک ہے. یہاں پر جوڑنا تھا. یعنی میں نے آپ کو شروع میں بات بتائی تھی جی نا, دو ساکن اکٹھے ہو جائیں تو پھر زیر لگاتے ہاں ہیں. جوڑنے کے لیے جوڑنے کے لیے زیر آ رہی ہے یہاں پہ. یہ والی زیر جو ہے نا یہ آگے جو ملانے کے لیے آ رہی ہے, کیونکہ ایسے تو نہیں ملا سکتے نا. بتائیں, ملا سکتے ہیں؟ کوئی نہ کوئی حرکت لگائیں گے نا تو زیر لگاتے ہیں ہمیشہ. جی ٹھیک ہے. تو لی منل کتاب ہو جائے گا. یہاں پہ جوڑنا نہیں تھا تو زیر لگائی نہیں. ٹھیک ہے. تو یہ لی کی وجہ سے زیر نہیں آ رہی. اگر لی کی وجہ سے آ رہی ہوتی تو یہاں بھی آتی نا. پھر جی لی کی وجہ سے تو یہاں بھی آتی نا. اب لی کی وجہ سے زیر لگاتے تو پڑھتے کیسے؟ نہیں پڑھ سکتے تھے. جی اس بالکل. لیے اس کو چینج کیا ہی نہیں, لیما نہیں رہن دیا. اب یہاں پہ کیوں زیر لگا دی؟ کیونکہ یہاں پر یہ دو ساکن آ گئے تھے. دو لیمن کے اوپر, ساکن آ رہے ہیں. من کے اوپر بھی ساکن آ گیا, ال کے اوپر بھی ساکن آ گیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے, دونوں کو ملانا ہے, دونوں لفظوں کو. بغیر ملائے ہوئے آپ عربی میں نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, ملانا ہے. تو پہلے والا جو نون ہے نا اس کو زیر دے دیں گے. اچھا, اس کے بعد یہاں پر من اور من کا فرق بتا رہے, ہاں یہی بتا رہے ہیں کہ یہ منی ہو جاتا ہے اگر ہم اس کے اوپر لگائے نا.
لی لگائیں اور لی کی وجہ سے زیر دیں گے تو منی ہو جائے گا. then followed by al. ہاں جب ال آئے گا تبھی اس کو منی کریں گے, جب ال نہیں آئے گا تو نہیں کریں گے. سمجھ آئیے, جی یہاں پہ ال نہیں آیا تھا نا تو ہوں نہیں کیا, اس کو ایسے ہی پڑھا ہے. یہاں پہ ال آ گیا تو اس کو ملانے کے لیے زیر دیا. ایدن کا مطلب آلسو ہوتا ہے دس از اے بیوٹیفل, ہاذا جمیل. ٹھیک ہے, جی جمیل دونوں مذکر ہیں. ٹھیک ہے, بذالی کا جی ایدن جمیل, ایدن کا مطلب بتا رہے ہیں. ایدن کا مطلب ہوتا ہے آلسو. ٹھیک ہے, جدن یہ کا مطلب ہوتا ہے ویری, اور ہاذا کبیر جدن, دس از ویری بگ. ہاذا کبیر کا مطلب ہے دس از بگ, اور یہ ویری کا معنی دیتا ہے, مطلب ویری. ہاں ویری ویری گڈ ہے نا, تو ویری بگ. جی اب دیکھیں بیچ میں از کیوں آ رہا ہے, ترجمے میں از کیوں آ رہا ہے, کیونکہ الف لام نہیں ہے. تنوین ہے. اگر یہ ہو گیا تنوین ہے تو اس لیے کیا ہے کا ٹرانسلیشن آ رہا ہے نا. انگلش جی میں کریں گے تو از لگائیں گے, اردو میں کریں گے تو ہے لگائیں گے. تو جی اگر آپ اس کو حاضل کبیرو کر دو گے نا تو پھر کیا ہوگا, ہے کا ٹرانسلیشن نہیں آئے گا. ٹرانسلیشن نہیں ہوگی. حاضل کبیرو کا ترجمہ کریں, یہ بڑا یہ یہ بڑا, بڑا یہ بڑا, حاضل یا کبیرو, یہ بڑا. حاضل کبیرو. اب اس میں ہے کا ترجمہ نہیں لگا کیونکہ الف آ گیا, تنوین نہیں آ رہی, نہ ایک کا ترجمہ آئے گا نہ ہے کا آئے گا. بس یہ بات بھی اگر آپ سمجھ لیں نا آج کی کلاس سے اتنی تو بڑی بات ہے. جی پھر دوسری بات جو بتائی تھی, دو ساکن اکٹھے ہو جائیں, پہلے والے لفظ کو زیر دے کے آگے ملائیں گے, کیونکہ ایسے ملا نہیں سکتے ہم, ہے نا. جی ادھر کوئی حرکت ہوگی تو آگے جی ملائیں گے نا, تو اس پہلی والی ساکن کو زیر جی دے دینا. اور چلیں ٹھیک ہے, انشاءاللہ یہ سارا جو میں سوال کرتی رہوں گی تو آپ لوگوں کو چیزیں یاد ہو جائیں گی. لیسن 7, اس بک میں صرف 10 لیسن ہیں. ٹھیک ہے, 7 آ گیا. کل آپ کی کلاس نہیں ہے, ٹھیک ہے, فرائیڈے ہے نا. فرائیڈے کو آپ لوگ بزی جی ہوتے ہیں, میں بھی بزی ہوتی ہوں تھوڑی. ٹھیک صحیح ہے, تو انشاءاللہ پھر آپ کو منڈے کو ملتی ہوں. صحیح ہے, منڈے ٹو تھرسڈے. انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے, یہ نہیں کہ کلاس نہیں تو ہم نے پڑھنا ہی نہیں ہے. یہ تو پھر سپون نہیں فیڈنگ ہو یہ جائے گی نا پیچھے آپ. سے سارا ریویژن کر دیں گے نا جو پڑھا ہے ہم لوگوں نے. آپ کرتی 6 ہیں. لیسن پڑھ لیے ہیں. 6 ہم، یہ لکھ لیں گے ہم، کاپی میں, نوٹ بک تو میں آپ لکھ لیں گے. لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, نوٹ بک. پڑھیں, میننگ کریں, اس میں جو رولز بتائے گئے ہیں وہ دیکھیں کہ میں نے کیا کیا بتائے ہیں. عاقل کیا ہوتا ہے, غیر عاقل کیا ہوتا ہے. عاقل کے لیے کیا من یوز ہوتا ہے, غیر عاقل کے لیے ما یوز ہوتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, اور اگر جی نہیں تو پچھلے لیکچر لے کے سن لیں, کیونکہ ہم دوبارہ جی بک کو میں پڑھواؤں گی پھر, کہ دوبارہ ہاں جی پڑھواؤں بک. کیا خیال ہے؟ اس سے اچھا آپ اپنے پڑھ لیں, ہم آگے چلیں گے پھر, کیونکہ یہی چیزیں ساری ریپیٹ ہونی ہے آگے بھی, تو ریپیٹ ہوں گی تو آپ کو یاد تو ہم ہو جائیں گی نا. اب دیکھیں مجھے جی ایک بات بتا دیں, جی کلاس ختم, یہ کون سا مرکب ہے؟ التسابیع. کیا یہ مرکب جاری ہے؟ نہیں. نہیں جاری میں کیا ہوتا کبھی ہے, ادھر اضافی. حرف جر ہوتا ہے. جی للہ ہی کبھی مرکب اضافی. جاری ہے نا, للہ ہاں ہی مرکب جاری ہے, لی کے ساتھ زیر آ رہی ہے, یہ مرکب جاری ہوتا ہے. فی الکتاب بھی مرکب جاری ہے, فی البیتی مرکب جاری یہ وہ ہے نا. ہے نا مرکب, وہ اسپیشل والا جو تھا نا, اس کا نام نہیں آ رہا ہے یاد مجھے. ایک سیکنڈ. وہ جہاں پہ دونوں بھی ایک جیسی ہے نا فارمیشن. ہاں بتا رہی ہوں نا, مرکب توصیفی. ہاں مرکب توصیفی. توصیفی, موصوف جی اور صفت مل کے توصیفی بنتے ہیں, مرکب توصیفی بنتے ہیں. جی اچھا, اب یہ آپ کا جو ادھر بھی اللہ آ رہا ہے, ادھر بھی اللہ آ رہا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا اضافی تو ہو ہی نہیں سکتا, اضافی میں یہاں پہ اللہ آتا ہی نہیں ہے نا. جی جی. تو اضافی بھی نہیں ہو سکتا, جاری بھی نہیں ہو سکتا, اشاری بھی نہیں ہو سکتا. اشاری میں ایک اشارہ آتا ہے. اشاری میں کیا ہاں آتا جی. ہے؟ ذالک الکتابوں کو یاد رکھیں, اشاری کے لیے اس میں اشارہ آتا ہے. ہاں مرکب اشاری میں اشارہ آتا ہے. ہاں جی. جی جی یہ ہے مرکب اشاری, الف لام بھی آتا ہے, اشارہ بھی آتا ہے. یہ اشاری ہے, اس کو یاد رکھیں. یہ اشارہ ہے کہ نہیں ہے؟ جی. تو اس میں تو کوئی جی اشارہ ہے نہیں, ذالک الکتاب. تو اس میں تو کوئی اشارہ نہیں آ رہا.
تو یہ شاری بھی نہیں ہے، جاری بھی نہیں ہے، اضافی بھی نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ الف لام آ گیا ہے، اضافی بھی نہیں ہے، اور جی، یہ توصیفی ہی رہ یہ گیا نا. آخری دونوں جو حرف ہے ان میں پیش آ رہا ہے، اور سیکنڈ حرف پہ شدہ آ رہا ہے، ہم، تو ان کی کنسٹرکشن تقریباً ایک جیسی ہے، تو اس لیے آپ اس کو مرکب دیکھا نہیں، اس کو دیکھا کریں، ادھر بھی پیش آ رہی ہے، ادھر بھی پیش آ رہی ہے، ٹھیک ہے، ایک ہی ادھر پیش آ بھی رہی ہاں ہے، جی ادھر الف لام آ رہا ہے، ہاں ادھر بھی جی آ رہا ہے، یا شدہ ودہ کو نہیں دیکھیں، شروع میں الف لام دیکھیں، جی آخر میں یہ، اس کو اوکے مرکب توصیفی کہتے ہیں جو بالکل اوکے. اس کو اگر میں درسن سابعن بھی کر دوں گی تو سمجھ یہ بھی آپ کا کیا بن جائے گا، سابعن، تو یہ بھی دونوں ایک جیسے ہو گئے نا، ادھر بھی جی تنوین بالکل. آ رہی، ادھر بھی تنوین، تو یہ بھی مرکب توصیفی ہے، ٹھیک ہے، جی دونوں ایک جیسے ہونے چاہیے، دونوں طرف تنوین ہو یا دونوں طرف الف لام ہے، بس آپ نے یہ دیکھنا ہے، یا تو دونوں طرف تنوین ہو یا جی دونوں طرف الف لام ہو، تو اس میں دونوں طرف جی الف لام ہے مرکب مرکب توصیفی. توصیفی کے لیے اس کا سٹارٹ والا اور اس کا اینڈ والی چیز دیکھنی ہے کہ سیم ہو. ہاں دیکھ لیں، ٹھیک ہے. صحیح ہے نا. مرکب توصیفی کے جی لیے آپ نے یہ دیکھنا ہے، وہ آپ کو نظر آ جائے گا، اشاری بھی نہیں بن رہا، جاری بھی نہیں بن رہا، اضافی بھی نہیں بن رہا، تو مرکب توصیفی رہ گیا نا پیچھے. مرکب عطفی میں تو یہاں جی پہ جی. واو آتی ہے نا، وہ تو واو آتی ہے نا، مرکب عطفی جو آپ بول رہی ہیں اس میں تو واو آتی ہے نا، ہوں. خود ہی آپ نے بتایا تھا کہ مرکب توفیق ہے نا، تو جی آپ، جی جی ہاں، تو جس جی. میں واو آئے گی وہ مرکب عطفی ہوگا، ٹھیک ہے. یہ ہو جائے گا. اور عطفی ایک اور بڑھا دیا آپ نے خواہ مخواہ بیچ میں مرکب، چلیں عطفی، واو عطف کی وجہ سے ایک آپ کا اور بڑھ گیا، تو یہ مرکب عطفی ہو گیا، ٹھیک ہے، اس میں واو آیا ہے. جی تو اب یہ دیکھیں اس میں واو نہیں آ رہا تو مرکب عطفی سے بھی نکل گیا، جاری سے، اشاری سے، سب سے نکل گیا، اور یہ مرکب اضافی بھی نہیں بن رہا، تو پیچھے ایک ہی مرکب بچتا ہے ہمارے پاس، وہ ہے توصیفی، ٹھیک ہے. تو یہ جی توصیفی ہے. سارے ٹیسٹ ٹھیک کیا کریں نا، ہے جاری بھی نہیں ہے، اشاری بھی نہیں ہے، اچھا اضافی بھی نہیں بن رہا، اور عطفی بھی نہیں بن رہا، وہ بھی نہیں آ رہی بیچ میں، تو اب یہ پیچھے ایک ہی رہ گیا ہمارے پاس. تو آپ نے ان کو تھوڑا سا لے کے پڑھائیں دونوں کو، ٹھیک ہے نا، پیچھے سے آپ کا بھی ریویژن ہو جائے کہ کوئی ایک ٹائم مقرر کر لیں جب میری کلاس نہ ہو، تو گروپ بنا لیں اور جی تھوڑا سا پیچھے سے نہ پڑھیں، تاکہ آپ آگے بیس اچھا بن جائے گا نا، تو اچھی جائیں گے آپ، صحیح ہے. جی تو انشاءاللہ ہاں، بعض دفعہ جی اسٹوڈنٹ سے اسٹوڈنٹ بڑا اچھا پڑھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. میں بھی جی آپ کے لیول پہ آ کے پڑھانے کی کوشش کرتی ہوں، لیکن پھر بھی بعض دفعہ چیزیں، اور ریویژن تو بہت ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کرتے تھے صحابہ کے ساتھ جو بھی میٹنگ کرتے تھے، بعد میں صحابہ آپس میں بیٹھ کے کرتے تھے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا جی تھا کہ وہ بعد میں مذاکرہ نہ کرے. یہ تو سنت بھی ہے کہ ہم نے آج کیا پڑھایا، ٹیچر نے کیا پڑھایا، کل جا کے پھر تم سوال کریں گی، یہ ہوگا تب ہوتا ہے، ورنہ تو میں پڑھاتی رہوں گی، آپ سنتے رہیں گے اور چیزیں بھولتے رہیں گے. طریقہ ہوتا ہے نا ہر چیز کا. دیکھیں بچوں کو بھی اسکول کا ہوم ورک ملتا ہے کہ نہیں ملتا، ملتا ہے نا، جی ملتا وہ ہے گھر کرتے پہ. کرتے ہیں نا. ماں باپ کو بھی فکر ہوتی ہے کہ ٹیچر نے دیکھنا ہے کل، تو وہ ہوم ورک اس لیے ہوتا ہے نا کہ وہ اکیلے بھی کچھ کرے، ٹیچر کے ساتھ ہی نہ کرے. اوکے، دعا کرنے کر سکتا ہے کوئی، سبحانک اللہم و بحمدک، ہم پڑھ سکتے ہیں کوئی دعا، سبحانک وبی اللہم و تبارک بھائی مجھے بھی بلا دیا. ونتوب الیک. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله. وعلیکم اللہ السلام حافظ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمسکار.